Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. कहाँ गए सब? आवाज आ रही? अच्छा, जी चलिए शुरू करते हैं इंशाल्लाह। हाँ, पहले लेट हैं हम थोड़े, तो हम शुरू करते हैं। अब दरसो सालिस आज हमारा, और उसका अलिफ पार्ट है। ये अलिफ लिखा हुआ है, ठीक है? अलिफ। अच्छा, पढ़े है ना? कौन रेडी है? जी जी। हाँ जी। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। वालेकुम अस्सलाम। आ गई शाहिदा। जी इसे आपके जी लिए मैंने मैसेज नहीं, छोड़ा था क्लास में। मैंने कहा आपको मैसेज हाँ, मिल जाए। जी फ्रिज पे ना नहीं, लिख के मैं लगा ले, लास्ट वीक, फ्रिज पे लिख के लगा जी ले। जी नहीं, लास्ट वीक मैं 10 o'clock पे उठी हुई थी और मैं अपना नहीं याद था। रिवाइज कर रही थी, तो हम्म, मेरे माइंड में ये था कि 11 o'clock लेसन होगा, हम्म, चलिए तो चलिए, इसलिए हिना सॉरी पढ़ मैं ले, लेट हिना हो के गई बाद फिर थी। मैं आपको बुलाती हूँ, ठीक है? जी हिना आ ठीक है जाओ। जी इंशाल्लाह। जी हम्म, जी। अदरसु सालिसु हम्म, लेसन 3। हम्म। मन हाउलाइल फितयतुत तवीलु या ति- अली। तिवालू, तिवालू। तिवालु या अली। हम्म। मन, कौन? मन कौन, कौन हम्म, हाउला ये ये फित कौन है लगा लेना, जवान है। नौज। कौन है, हाँ, क्योंकि बहुत कौन सारे हैं है। ना। हाउलाई आ रहा है जी तो उसका मतलब बहुत ज्यादा लोग हैं। कौन है नहीं लगाएंगे, कौन जी। है लगाएंगे। अच्छा, कौन कौन है है ये ये किसकी जमा ये, है? हाजा की जमा है। हाजर की जमा। हाँ, ये जमा। अब हम आपने प्लूरल पढ़ने शुरू कर दिए। इशारे का प्लूरल जी आएगा, जमीर का प्लूरल आएगा, और इस्म का प्लूरल आएगा, है ना? जी तो ये तो इशारा का प्लूरल है, हाजा का प्लूरल है। अलफितिया तू किसका प्लूरल जी है? इस्म का प्लूरल है। जी और कौन सा इस्म? इस्म पढ़े हमने पहले, अल्फता पढ़ा है ना। एक आदमी को क्या बोलते हैं, जी। एक नौजवान को क्या बोलते हैं? अल्फता या फतन। अल-फतह। फतन भी बोल सकते हैं। फतन। फतन भी जी बोल सकते हैं, और अलिफ लाम लगाएंगे तो अल्फता बन जाएगा, ठीक है? जी अल्फता, ये ता है, अल्फता। तो ये वाहिद है, ठीक है? अल्फता या फतन, क्योंकि इसके ऊपर अलिफ लाम लगा हुआ तो इसका वाहिद भी अलिफ लाम वाला होगा। और इसकी जमा क्या बनेगी? जी। फितियातुन। फितियातुन नकरा की नकरा होती है, हम्म। और मारफा की मारफा होती है, वाहिद। तो अल फता जी एक होता है नौजवान, यंग मैन, और ये अभी कितने हो गए? मोर देन टू हो गए, 2+ हो गए मोर। ये। हम्म। और 2+ जब होता है तो 3 हो जाते हैं ना। जी जी। टू जमा हो में टू जाती है। प्लस का मतलब होता है जमा, 3। जी जमा। जमा। तो हम, हाँ, तो ये फितिया टू यानी 3 लोग हैं, और चौथा उनको मिलने वाला है। ये 3 लोग हैं, 1 2 3, और उनको चौथा मिलने के लिए आया, हाथ मिला रहा है। मन हाउला इल फितियतु या अली, क्या पढ़ेंगे? या अली, एक पेश के साथ या अली यू। या वेरी गुड, या अली यू। अच्छा, जी। आगे क्या है? हुम हुम तुल्लाबुन जुद्दुन। जुदुदुन। जुदुदुन। जुदुदुन थोड़ा सा अगर जुदुदुन पढ़ लिया सॉरी करें ना, जुदुदुन। लेसन मेरे आने से पहले ही थोड़ा सा पढ़ लिया करें तो भी बहुत अच्छा हो जाए। हुम जी तुलाबुन पढ़े थे हम। जुदुदुन। हाँ। हुम किसकी जमा है? जुदुदुन हुम किसकी जमा है? हुआ की। हुआ की। ठीक है। और तुलाब किसकी है? तालिब। तालिबुन। तालिबुन। तालिब। तालिबुन की है, ठीक है? ये नकरा तालिबुन तो की ये जमा। नकरा। हम्म। जुदुदुन किसकी जमा है? जी। जदीदुन। नए की ज, जमा। जदीदुन, जदीदुन मतलब नया। वो कौन नया। है? वो जी। न्यू स्टूडेंट्स हैं। वो हाँ। न्यू स्टूडेंट्स हैं। आगे, दे आर न्यू स्टूडेंट्स। मिन आई। जी। मिन आईना हुम मिन अमेरिका। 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 तो मिन ऐना हम का क्या अ- मतलब है? जी
वो कहाँ से जी। है? वो कहाँ से है? होम दे आर फ्रॉम वो अमेरिका से है। अमेरिका। जिस लैंग्वेज, अमेरिका से है। हाँ, अगर उर्दू में बोलेंगे वो अमेरिका से हैं, ठीक है। इंग्लिश अरबी में हाँ बोलेंगे तो अमेरिका ही बोलेंगे, उर्दू में भी अमेरिका बोलेंगे, जब इंग्लिश में बोलेंगे तो अमेरिका बोलेंगे, ठीक है। दे आर जी फ्रॉम जी अमेरिका, ठीक है। आगे क्या है? जी। आ हम जुमलाहु का, हम्म। क्या वो हम्म। तुम्हारे क्लासमेट, आपके हाँ, जमलू का मतलब क्लासमेट ना? हाँ, क्लासमेट जमील की जमा है ना। जी। जमील पढ़े आपने? जमील, जमीला तुन। हाँ, वो क्लासमेट का पढ़े थे। क्लासमेट का पढ़ा है ना आपने? लाजम पीछे जी पढ़ा हुआ है, ऐसा नहीं है कि नहीं पढ़ा हुआ। तो जुमला उ क्या है? नहीं। जमील की जमा है। का आपके, जी। क्या वो आपके तुम्हारे या क्लासमेट्स हैं? क्लासमेट्स हैं। नाम, हाँ, हम हम्म, जुमला ही, वो वो, मेरे क्लासमेट हाँ, है। हाँ, हम फी फसली, वो मेरे क्लास में है। वो मेरी क्लास में है। फी जी। फसली। आगे फी क्या है? वो मेरे, फसली। फी फसली। आ आगे। हम मुश्ताहिदूना, हम्म। क्या वो, ये इंजीनियर, नहीं, इंजीनियर की जमा है ना? नहीं, मेहनती हैं। नहीं। वो मेहनती, जी। तो हाँ, वो क्या तो वो वो तो मेहनती है? मुहंदिस होता है ना। मोहन, हाँ जी, मोहनदिस, हाँ। हाँ, ऐसे बार बार पढ़ेंगे ना तो रिपीट होंगी चीजें। मुहंदिसुन, मुहंदिसुन हिंसा से हम्म, होता है। हिंसा, जी ठीक है। मुहंदिसुन इंजीनियर को कहते हैं। अच्छा, जी। नाम क्या वो मेहनती हैं? मुज्तहिदुन की जमा है। हाँ, मुज्तहिदुन मेहनती, है हाँ। और उसके आगे आपने वो नून लगा दिया, तू ना लगा दी। मुज्तहिदूना हो गया, ठीक है। जी। अब यहाँ पर दो तरह नाम। की चीजें आ रही हैं, दो तरह की चीजें आ रही हैं। एक जमील की जमा आ रही है, जुमला उ, है ना। और एक जी। मुज्तहिदुन की जमा आ रही है। हम्म। मुज्तहिदुन, दोनों में क्या फर्क है? जुमला उ का और मुज्तहिदूना में क्या फर्क है? ये भी जमा है और ये भी जमा है। ये जमील ये की इस जमा है। नीचे वाली में, हम्म, नीचे वाले के इसमें दो वर्ड जुड़ रहे, मतलब उसके साथ वाव हम्म, और नून। नहीं, एक जमा आगे मुकस्सिर लग है रहे और हैं। एक जमा, हम्म, एक जमा हाँ मुकस्सिर है, एक जमा सालिम है। ये जमा सालिम है और ये वाली जमा मुकस्सर है। अब इसको मुकस्सिर। जमा मुकस्सर क्यों कह रहे हैं? आपने मकसूरा तो पढ़ा है ना। मुकस्सर क्या होता है? जी, टूटा हुआ। हाँ, टूटा टूटी हुई। हुआ। टूटी हुई। तो ये क्या है, मैं हम्म। आपको बताती हूँ। कोई फर्क बताएगा दोनों में, जमा मुकस्सर और सालिम में? ये मुकस्सर क्यों है और ये सालिम क्यों है? इसमें वाहिद का लफ्ज जो था वाव हमारा, नून। मुज्तहिदुन, उसके आगे हमने दो वर्ड लगा दिए, दो लेटर लगा दिए, ठीक है। तो ये हमारा मुज्तहिदून बन गया। इसमें कोई चेंजिंग नहीं आई, है ना। मुज्तहिदुन पूरे का पूरा हमारे पास मौजूद है और आगे हमने कुछ इजाफा कर दिया। तो ये वाहिद का लफ्ज जो है ये सलामत रहा, इसलिए इसको जमा सालिम का है। वाहिद का लफ्ज वैसे का वैसा आपको नजर आ रहा है, लेकिन यहां पर आपको जमील नजर आ रहा है कहीं? हम्म, जमील नजर आ रहा है? नहीं नहीं नजर आ नहीं। रहा। जमीर टूट गया, टूट हम्म। फूट गया है ना। जी। देखिए क्या बन गया है, जुमा ला बन गया है। हम्म। या गायब ही होगी है बीच में से, है ना। जी तो ये जुमा ला जो बना है ना, ये जुमला उ जो बना है आपका, ये वो कुर्सी है, इसको नहीं पढ़ना, ठीक है। जी जुमला उ जैसे हा उला ई पढ़ा है ना आपने, या अस्मा उ पढ़ा है। तो ये जो वो है ना, ये कुर्सी होती है, इसको नहीं पढ़ना। सिर्फ आपने अस्मा उ पढ़ना है। ये तो चेयर पे बैठा हुआ है हमजा, इसको लटकना पसंद नहीं है तो इसको हम किसी चीज पे बिठा देते हैं, है ना। ये कहता है मुझे किसी चीज पे बिठाओ, जी। फिर हम कभी इसको या पे बिठाते हैं, कभी वो पे, कभी हम अलिफ पे बिठा देते हैं। बहुत। हमजा यहाँ अलिफ पे बैठा हुआ है ना। तो हम इसको जी। कुर्सी दे देते हैं। तो ये है आपका जुमला वो, क्योंकि वाहिद का लफ्ज जमील टूट गया है, जैसे किताब होता है। अब इसकी जमा किसी को पता है? इसकी कौन सी जमा आएगी? कुतुबुन। कुतुबन आएगी। अब कुतुबन कौन सी जमा है? अगर वाहिद का लफ्ज टूट गया है, नजर नहीं आ रहा, तो फिर वो कौन सी जमा है? मुकस्सर है।
मुकस्सर है, मुकस्सर क्योंकि वाहिद का लफ्ज जो है वो टूट गया है, किताब नजर नहीं आ टूट रहा गया। यहाँ पे, है ना, हम्म। किताब जी। इसमें आपको लेकिन अगर मैं बोलती हूँ जैसे यहाँ पे मुज्तहिदुन है, इसी तरह मुहद्दिसुन है, और इसकी जमा बनानी है, तो क्या बनेगी, इसमें हम प्लस वो नून कर देंगे, हम्म। तो मुहद्दिसूना बन जाएगा ना, है ना। हम्म। तो ये जो हमने वाहिद जी। का लफ्ज सलामत है हमारे पास, तो इसको हम जमा सालिम, सालिम का मतलब तो सलामत, तो वो जमा जिसमें वाहिद का लफ्ज सलामत हो, ठीक है, उसको हम क्या कहते हैं, हम्म। जमा सालिम कहते हैं। और जिसमें सालिम। वाहिद का लफ्ज टूट फूट जाए, है ना, ब्रेक हो जाए, जी। इसको ब्रोकन प्लूरल भी कहते हैं ना, ये वाली जो होती है जो जिसमें जी। वाहिद का लफ्ज, इसको ब्रोकन प्लूरल भी कहते हैं। और इसको साउंड प्लूरल भी कहते हैं, साउंड, साउंड का मतलब है सेफ एंड साउंड, यानी सालिम, ठीक है ना, सालिम सलामत। तो इसमें बात तो समझ आ गई होगी, बच्चे तो नहीं, आप लोग माशाल्लाह समझ आ गई होगी। जी। अच्छा, अभी मैं जी अम्मा। बताती हूँ इस्म की जमा क्या होती है, इस्मुन, हम्म। इस्मुन होता है ना, इस्म नाम को कहते हैं ना, इस अस्माई, जी। अस्माउ, अस्माउ। अगर हम्म। यहाँ पेश लगी है ना तो यहाँ भी पेश लगानी है, जी जी। अस्माउ, अस्माउन कर लें, अस्माउ तो इसलिए आ रहा है कि आगे जमीर आ रही है ना, अस्माउन होता है। जी। इस्मुन की जमा अस्माउन। अब ये कौन सी जमा है, आप ब्रोकन समझते हैं या साउंड समझते हैं, ये ब्रोकन है। ब्रोकन है, क्योंकि ब्रोकन। इसम का लफ्ज आपको यहाँ पे टूट नजर गया। नहीं आ रहा, ब्रेक हो गया, हम्म। टूट फूट गया। अलिफ, अलिफ साथ आ गया। जी। जी। हाँ, अलिफ भी आ गया, शुरू में भी एक अलिफ था, वो चले, बाज एक दफा देखिए अदीस। किताब में, देखें आपका किताब बिल्कुल गायब हो गया, कुतुब बन गया, है ना। तो ये होती है जी। ब्रोकन प्लूरल, इंग्लिश वाले ब्रोकन प्लूरल कहेंगे, और दूसरे वाले क्या कहेंगे, जमा मुकस्सर। अब इंग्लिश सीखें, मुकस्सर। इंग्लिश का जमाना है, देखें आप टाइप भी करते हैं, इंग्लिश में किया करें, बल्कि आपको खुद ही वो वर्ड देता जाता है आपका, एआई जो है ना, वो आपको अपने वर्ड खुद ही डालता जाता है आपके मुंह में। अच्छा, अब अहुम मुज्तहिदूना, क्या वो क्या है, मेहनती हैं, नाम, मेहनती है। हाँ बोले, नाम। हम्म, हाँ। हुम मुश्ताहिदूना, वो मेहनती है। वो सब मेहनती हैं सब, यानी वो सब मेहनती है। हाँ, हाँ। हैं लगा दिया तो सब कमानी खुद ही आ जाता, तो जरूरत नहीं होती सब कमानी जी। लगाने की, जब आपने हैं लगा दिया, जी। वो मेहनती हैं, तो बस हो गया। आगे क्या है, मा अस्माउहुम। हम्म, अब देखें ये जो मा इस्म मतलब इस्म क्या। होता है उसका हमजा, मस्मू की, है ना, मस्मू का, जी। तो वहां पे हमजा नहीं पढ़ा जाता, वस्ल हो लेकिन जाए। यहाँ पर हमजा पढ़ा जा रहा है, नहीं। जमा में हमजा जी, पढ़ा वो जा रहा शुरू है, में। ये पढ़ा जा रहा है, हम्म। मसमाऊनी का, तो जमा का जो हम्म। हमजा है ये असली कतई हमजा है, ये असली है, हम्म। वसली नहीं है। लेकिन अगर खाली इस्म हो, वाहिद हो, तो उसमें अगर माँ लगाएंगे, तो वो इस्म का जो हमजा होगा ना, वो गिर जाएगा, मस्मू बन जाएगा, ठीक है। तो ये भी जी। थोड़ा सा एक चीज है जो बता दिया मैंने। तो कुछ हमजा जो होते हैं वो असली होते हैं, कुछ जो होते हैं वो वसली होते हैं। हमसे हमजा असली को और क्या कहते हैं, हमजा असली का हम दूसरा नाम अभी मैंने लिया है ना, हमजा हमजा कतई, कता। हाँ हमजतुल कता, कता हमजा है। कता भी कह सकते हमजा हैं, हमजा कतई। कता भी कह सकते हैं। तो हमजा कता जो होता है, वो आपका पीछे से अगर मिला के पढ़े तो वो गिरता नहीं है, वो जो होता है वो हम्म। गिरता नहीं है। यहाँ कता का मतलब काटना नहीं है, यहाँ का, यहाँ कता का मतलब है, इसलिए मैं उसको कतई कह रही थी, कि वो जैसे आप हाँ। कहते हैं ना, मेरा कतई फैसला है, कहते हैं ना, हम्म। मेरा कतई जी फैसला है। तो कतई का जी। मतलब यहाँ पे क्या हो गया, सॉलिड, यानी वो गिरता नहीं है, वो असली है। जी। कता का मतलब तो काटना होता है, हमने जी। ताल्लुकात को कता जी। कर लिया, है ना, हम्म। काटना होता है। तो फिर यहाँ काटने के मानी तो नहीं आ रहे, नहीं। क्या आ रहे हैं बताएं मुझे, हमजा कतई क्यों कह रहे हैं, क्योंकि ये सॉलिड है, ये ये आपका गिरता नहीं है, ये असली है। तो अगर किसी को जी। कतई का कहना मुश्किल लग रहा है, तो ये मैं लिख के देती हूँ ना आपको, कतई कैसे लिखते हैं, ये है कतई। कता जो होता है वो ये होता है, कता होता है काटना, इसको आप कतई पढ़ें, कुछ भी कता पढ़ें, कुछ भी पढ़ें, लेकिन ये इस मीनिंग इसके जो है ना डिफरेंट है, इसके हम्म। मीनिंग डिफरेंट है।
कोई कुछ कहना चाहेगा इस बारे में? आप लोग मेरी बात समझ रहे हैं? मैंने क्यों ये कहा है, कतई क्यों कहा है? कतई का मतलब होता है पक्का पक्का। मेरा मेरा ये कतई जी फैसला है, बस इसके ऊपर कुछ नहीं हो सकता अभी। मैंने कर लिया ये फैसला। तो अब ये है कि ये इसको इसलिए इसको हमजा असली भी कहते हैं, क्योंकि ये पीछे जब मिला के पढ़ते हैं तो ये अपनी हरकत को नहीं गिराता। लेकिन कुछ हमजा होते हैं, जैसे वो आप मिलाते हैं, तो जैसे अल्लाह का हमजा है। अभी जी देखें, अल्लाह का हमजा है, ठीक है, ये हमजा है ना, ऊपर हरकत आ गई तो ये जी। हमजा है। अब ये कौन सा हमजा है? वो और लगाएं और पढ़ें। अब वसली बन जाएगा वल्लाहु। असली कौन बन गया? पहले भी असली नहीं नहीं था। वसली। अब तो ये हाँ, तो अभी वसली हो गया मतलब पहले भी, गिरती उसकी हरकत। वकील होगा। हाँ, अब पहले भी वो वसली ही था। जी अगर वो असली होता ना तो वो गिरता ही नहीं। जी देखें, आप इला को देखें। अब ये वाला इला है ना, अब इसका हमजा, इसके पीछे वॉल लगाएं, इसको कैसे पढ़ेंगे? वाइला। व इला पढ़ेंगे। तो आपका हाँ हमजा इसका गिरा। गिरा। हमजा गिरा। नहीं। ये कतई हमजा है जो नहीं गिरा। जी ये जो हमजा है ये वसली था, वसली। इसलिए ये वसली अच्छा। होने की वजह से, जब वसल का मतलब मिलाना होता है ना, तो ये मिलाने जी की वजह से आपका गिर गया, ठीक है। जी जी। इला का हमजा नहीं गिरा। बहुत से लफ्ज हम्म। होते हैं, इन्ना, इन्ना का हमजा नहीं इसे गिरता। नहीं पीछे गिरता। से मिला के देखें, तो ये हमजा असली है जो गिरता नहीं है, इसको कतई कहते हैं, यानी ये सॉलिड है, ठोस है ये। कौन सी जुबान में समझाऊं? व इन्ना। समझ। तो ये आपका गिरा नहीं है। तो यहाँ पर जी जितने, जैसे अल्लाह का हमजा देखेंगे, अल्लाह था ना, ठीक है, या जी। अल्लाह ही था, जो भी था। ये आपने जब पीछे से मिला अब्दुल्ला, तो उसने अपनी हरकत को गिरा दिया, तो ये गिरा दिया। असली, ये तो नकली था ना, इसलिए गिर गया। हम्म। असली तो नहीं था ना। नहीं। तो जो असली होता है वो अपनी हरकत को बरकरार रखता है, जी वो नहीं गिरता। जैसे यहाँ पे माँ अस्मा उ, अब उसने अपनी हरकत। अच्छा, दूसरी निशानी क्या होती है, मैं आपको बता दूं, ये आपकी बुक में मिलेगी, कुरान में नहीं मिलेगी। जो मुसहफ उस्मानी होता है उसमें मिल जाएगी। उसके ऊपर एक छोटे सा ये वाली हरकत नहीं डली होती है असली हमजा पे। हमजा असली पे, ये वसली पे डली होती है। असली पे क्या डली होती है? ये डली होती है, उसके ऊपर हरकत होती है। ये वाली जी छोटा सा हमजा ये डला होता है, इसका मतलब होता है ये हमजा असली है। तो यहाँ पर आ रहा है ना, जी है ना, यहाँ भी आ रहा है, तो ये हमजा असली है, ठीक है। जी देखिए, कभी कभी ये हमजा इस तरह भी आता है, सही है ना। तो ये कभी कभी जी। कुर्सी पे आ रहा होता है ना। तो ये चीजें हम्म। थोड़ी थोड़ी ना समझे, फिर इंशाल्लाह आपको इंटरेस्ट भी पैदा होगा। जब ये जरा सी समझ आनी शुरू होंगी ना, तो फिर आज हम क्या पढ़ रहे हैं, वो हम पढ़ रहे हैं जमा सालिम और जमा मुकस्सर। हम्म। तो जमा सालिम क्या होती है, उसमें वाहिद का लफ्ज सलामत रहता है, और जमा मुकस्सर में क्या होता है, वाहिद का लफ्ज टूट जाता है। टूट जाता। बस इतनी सी बात है। इसलिए उसको जमा मुकस्सर कहते हैं क्योंकि टूट जाता है, और उसको सालिम कहते हैं क्योंकि वो सलामत रहता है। इंग्लिश में कहते हैं ब्रोकन, और ब्रोकन फैमिली जैसे होती है, ब्रोकन। और साउंड क्या होता है, वो सालिम होता है। अच्छा, आगे पढ़ें। मा अस्माउहुम। अस्माउहुम। अस्माउहुम या यासिरुन या तो व नहीं, जाक या तो नहीं। यासिरुन। हाँ, अगर या होता तो यासिरू होता ना। जी एक या पेश के साथ। या तो है ही नहीं, तो यासिरू। अगर या होता तो यासिरू होता, इसलिए तो जी यासिरून के पीछे या नहीं है ना। चले, जी जी। यासिरून। यासिरुन व जकरिया व हम्म, मूसा व अब्दुल्ला। व अब्दुल्ला। तो उनके नाम क्या हैं? यासिर हैं। यासिर अभी देखें दो पेश जकरिया आ है रही है। मूसा। जकरिया पे क्या है? कोई जी भी हरकत नहीं आ रही, सिर्फ अलिफ आ रहा है। नहीं। और मूसा पे जी कहते हैं, किस तरीके से ना आपको बताया गया है, कैसे समझाया जा रहा है, सही है। तो मूसा जी। व अब्दुल्ला। तो अस्माउहुम ये मुब्तदा बनेगा, शुरू में आ रहा है जुमला। जी। जुमले की शुरू, उनके नाम यासिर हैं, और जकरिया है, और मूसा है, और अब्दुल्ला है। और अब्दुल्ला।
تو خبر، یہ خبر بن رہی ہے پوری. جی تو انگلش میں کیا کرتے ہیں، ہر لفظ کے بعد وہ لکھتے ہیں. ہم لوگ نہیں لکھتے اس طرح. ہم لوگ کومے جی ڈالتے ہیں آخر میں جا کے، اور لکھ دیتے ہیں یا اینڈ لکھ دیتے ہیں نا، کوما ڈالتے جاتے ہیں. یاسرن، جی یاسر، ہم انگلش میں یاسرن تو نہیں بولیں گے، اردو میں بھی یاسرن نہیں بولتے، یاسر بولتے ہیں. نہیں یہ صرف عربی جی میں تنوین میں ہے. اب یہ خبر بن رہے ہیں، تو یہ سارے کیا ہیں، ان کا سارے مرفوع ہیں، یہ سب جی مرفوع ہیں. لیکن رفع صرف آپ کو دمہ یہاں پہ نظر آ رہا ہے اور یہاں پہ نظر آ رہا ہے. ہاں تو یہ والا جو ہے زکریا، جس کے آخر میں آتا ہے نا، الف آتا ہے، میں نے بتایا وہ تینوں حالتوں میں ایک ہی جیسا ہوتا ہے. کینیڈا کینیڈا کینیڈا. یس زکریا زکریا، آپ نے پیچھے حرف جر لگا کے دیکھا تھا، کوئی تبدیلی نہیں آئی تھی نا. انا فی نہیں امریکہ، ہے نا، آپ نے، ہے نا، تینوں لگائے، لیکن جی اس میں اعرابی حالت میں کوئی تبدیلی نہیں آئی تھی. تو جی اس کا مطلب ہے کہ یہ مرفوع بھی ہو سکتا ہے، منصوب بھی ہو سکتا ہے، مرفوع مجرور بھی ہو سکتا ہے. مد تو یہاں پہ تینوں چونکہ بھی یہ والا مرفوع آیا ہے، تو اس کے آگے وہ آ گئی، آگے تو آ یہ گیا بھی مرفوع ہے. ٹھیک ہے، وہ کے بعد جی وہی اعراب آتا ہے جو پیچھے والا ہوتا ہے نا. تو یہ مرفوع ہوں ہوا، اس کی وجہ سے یہ مرفوع ہو گیا. اب اس کے بعد بھی وہ آ رہی ہے، تو یہ موسیٰ بھی کیا ہوگا، یہ بھی مرفوع ہوگا. لیکن مرفوع دمہ آپ کو نظر نہیں آ رہا، کیونکہ اس کے آخر میں بھی الف آ رہی ہے نا، آ رہی ہے نا، موسیٰ. جی تو جی جب سا آخر میں الف آتی ہے، الف کی ساؤنڈ آتی ہے، تو پھر اس میں اعراب تینوں حالتوں میں کیا ہوتا ہے، وہ آپ کو خود ایک ڈیسائیڈ جیسے کرنا پڑتا ہے. تو یہ وہ کی وجہ سے ہوں یہ بھی مرفوع ہو گیا، اس وہ کی وجہ سے یہ بھی مرفوع ہو گیا. وہ نے نہیں مرفوع کیا، چونکہ اس کے اوپر یہ مرفوع تھا نا، تو وہ ہے آیا، تو وہ کے بعد یہ ہوں والا آ رہا ہے، یہ بھی مرفوع ہو گیا. پھر یہ وہ آ گئی، پھر یہ بھی مرفوع ہو گیا، پھر یہ وہ آ گئی، تو یہ بھی مرفوع ہو گیا. عبداللہ بھی مرفوع ہو گیا. جی لیکن اللہ مرفوع نہیں ہوں گے. اللہ کیوں مرفوع نہیں ہوں گے؟ نہیں لفظ جلالہ مرفوع کیوں نہیں ہوا یہاں پہ؟ یہاں پہ زیر آ رہی ہے، یہاں پہ زیر آ رہی ہے، کیوں آ رہی ہے بتائیں؟ یہ مرکب اضافی ہے مضاف عبداللہ مضاف الیہ، ہاں، عبداللہ مضاف الیہ بن رہا ہے نا، اس لیے یہ جی مجرور ہو رہا ہے. یہ ہوں مضاف ہے اور یہ مضاف الیہ ہے، تو مضاف الیہ ہونے یہ کی وجہ سے مضافی یہ لے مجرور ہو رہا ہے. اور مضاف پہ تو سے پیش بھی آ مجرور سکتی ہے نا، زبر بھی آ سکتی ہے، زیر بھی آ سکتی ہے، جی تینوں حرکات آ سکتی ہیں. تو یہاں پر پیش ہی کیوں آ رہا ہے؟ کیونکہ موسیٰ مرفوع تھا، تو یہ بھی مرفوع ہو گیا، کیونکہ بیچ میں واو آ پیچھے گئی. تو ہوں یہ جو واو ہوتی ہے نا، جی واو کے بعد وہی اعراب آتا ہے جو پچھلے والے پہ آ رہا ہوتا ہے، ٹرانسفر ہو رہا ہوتا ہے. اچھا، اس کے بعد کیا ہے، یہ مبتدا بن گیا اور یہ پوری ومن خبر بن گئی، ہاؤل پوری خبر بن گئی. جی ومن، ومن ہاؤلائی نہیں ومن ہاؤلائی الرجال الکسار کسارو، ٹھیک ہے نا، کسارو، جی الرجال الکسارو. تو یہ اوپر والے جملے کی طرح ہے، یہ والے کی طرح ہے. اس پہ پیش اور اس پہ بھی پیش، دونوں پہ پیش کیوں آ رہی ہے، کون بتائے گا؟ وہاں بھی دونوں پہ پیش آ رہی ہے، الرجال اور کسارو پہ بھی. بیچ میں وہ توصیف تو نہیں ہے نا، مرکب وہ توصیف ہو تو چلو ہم بولیں پیچھے نہیں والے کا اعراب آگے جا رہا ہے. جی وہ تو کچھ ہے نہیں، وہ تو ہے ہی نہیں. وہ صفت موصوف ہے وہ. ہاں، موصوف اور صفت جو ہوتا ہے نا، اس میں جو صفت ہوتی ہے نا، جو بعد میں آتی ہے، نعت بھی جس کو کہتے ہیں، وہ پچھلے والے کا اعراب فالو کرتا ہے. یہ وہ کے بعد جو آتا ہے وہ بھی اعراب کو فالو کرتا ہے، جس میں نے یہاں بتایا تھا، وہ کے بعد والا بھی اس پچھلے والے کا جی اعراب فالو کرتا ہے. لیکن یہاں تو وہ بھی نہیں ہے نا، تو یہ صفت ہے، یہ صفت بھی پچھلے والے کا اعراب فالو کرتی ہے. موصوف کا، موصوف پہ پیش ہوگی تو یہاں پیش آئے گی، زبر ہوگی تو زبر آئے گی، اگر یہاں زیر آ جائے کسی وجہ سے تو یہاں بھی زیر آ جائے گی. ٹھیک ہے، چاروں حالتوں میں برابر جی ہوتا ہے نا موصوف، صفت بیلنسڈ جی ہوتا ہے، تو اس لیے یہ یہاں پر یہ موصوف ہے اور یہ صفت آ رہی ہے. کسار، کسار کس سے بنا ہوا ہوگا بتائیں؟ کون سے لفظ سے بنا ہوا ہے؟ جمع ہے نا، تو کس سے بنا؟ کثیر تفسیر کثیرن سے بنا ہوا ہے. کثیر اور کثیرن کس سے بنا ہوا ہے؟ کسر سے بنا ہوا ہے نا. جی کثیرن ہوتا ہے
छोटा, छोटे छोटे। कद का। अब ये देखें, ये चाइनीज है सारे जो भी हैं, है ना, और ये सब पस्ता कद है। ऊपर वाले तिवाल उन लंबे थे, उनकी सिफत क्या थी, वो लंबे थे। तिवाल, तवी, तिवाल किसकी जमा थी, तवील, तवील की जमा थी, तवीलुन की जमा तिवाल बनी थी। और ये सिफत है, तिवाल, तिवाल, तिवालुन। तो ये आपका हो गया। अच्छा, और ये कसीर की जमा क्या बनेगी, किसार, किसारुन। और फिर जब अलिफ लाम लगेगा, इसके ऊपर भी अलिफ लाम लगाएं तो अल कसीरू हो जाएगा, और इसके ऊपर भी आपने अलिफ लाम लगाया तो किसारुन से अल किसारुन की। क्योंकि ये मार्फ है ना, इस पे अलिफ लाम आ रही है, तो इसके ऊपर भी अलिफ लाम आएगा। ये नहीं हम कह सकते यार रिजालू किसारुन, फिर वो मुरकबे तौसीफी नहीं बनेगा। अगर आप कहते हैं ना अर रिजालू किसारुन, तो मुरकबे तौसीफी नहीं बनेगा। ठीक है, फिर जी। वो क्या बन जाएगा, अर रिजालू किसारुन, अर रिजालू जुमला किस, इसमी जुमला इसमिया। इसमिया, जुमला जुमला इस्मिया, इसमिया बन जाएगा। जुमला इस्मिया बन जाएगा, है का तर्जुमा आ जाएगा, है ना। ये मार्फा होगा और ये नकरा होगा, तो दोनों का कंपेशन। अभी तो ये भी मार्फा है, तो ये भी मार्फा है ना, तो मुरकबे तौसीफी बन रहा है। तो अच्छा, जब ये मार्फा और ये नकरा हो जाए तो फिर क्या होता है, फिर आपका जुमला बन जाता है। इसमें आदमी जो हैं वो पस्ता कद हैं, लेकिन अभी क्या तर्जुमा हो रहा है, मुरकबे तौसीफी में छोटे कद, छोटा कद, है ना, नहीं पस्ता कद, सॉरी मैं क्या बोल रही हूँ, किसार का मतलब होता है पस्ता कद, और रिजाल का मतलब होता है आदमी। यानी अच्छा। इसमें आपका है का तर्जुमा नहीं आएगा। तर्जुमा करें, वमन हाउलाई, और कौन है ये पस्ता कद आदमी। है का तर्जुमा हाँ, तो नहीं आ रहा कौन ना, है ये पुस्तक? पस्ता नहीं। कद, पस्ता कद आदमी, इन पुस्तक दोनों के बीच में आदमी। है का तर्जुमा नहीं आ रहा। ठीक है, अगर ये नकरा कर दें तो फिर है का तर्जुमा आ जाएगा, रिजालू के सारुन जी। कर दें तो पस्ता कद आदमी है। ठीक है ना। अच्छा, हम्म। हुम, हुम हुज्जाजुन। वो क्या है, हाजी की इसका जमा है मायने? ना। हाजी हैं, एक हाजी हैं। हाजी को क्या कहते हैं, हाजुन, एक हाजी को हाजुन बोलते हैं, हज करने वाला जी। एक हाजी। और जमा क्या है उसकी, हुज्जाज कराम, हम कहते हैं ना, उर्दू में भी यूज होता है हुज्जाज कराम, तो हाजी हैं। देखिए यहाँ हुआ नहीं, अगर यहाँ हाजुन है तो यहाँ हुआ आएगा, है ना। वो एक हाजी है, जी। पिलग्रिम है, हज करने वाला है। यहाँ पर क्या कहेंगे, हुम हुज्जाजुन, जमा कर दी। मुब्तदा और खबर जो होते हैं ना वो, हम्म। ये मुजक्कर हो तो ये भी मुजक्कर होता है, ये जमा हो तो ये भी जमा होता है। ठीक है, बस सिर्फ ये मार्फा और ये नकरा होता है, जी। देखे ना, ये मार्फा है और ये नकरा है, तो ये मार्फा और नकरा, तो ये जुमला इस्मिया बन गया आपका। ठीक है, ये मार्फा है, जमायर मार्फा जी। होते हैं, और ये नकरा है। तो वो क्या है, वो पिलग्रम्स हैं या हाजी हैं। आगे, मिन अइना हुम, हम्म, वो कहाँ से है? वो कहाँ से हैं। बादुहुम, बादुहुम मिनस्सीनी व बादुहुम मिनल यबानी। हम्म, वो चाइ हम्म, चाइना, नहीं, सीन। उनमें से बास। उनमें से बास। कुरान में ये लफ्ज आता है कि नहीं आता, मुझे बताएं, बादुहुम। जी, आता है। अगर यहाँ पे तर्जुमा आप सही करेंगे तो वहां भी सही करेंगे। उनके बाज, जी। उनके बाज, उन। उनके बाज, क्योंकि ये जी। मुरकबे इजाफी बन रहा है ना, ये इसम है और ये जमीर है, दोनों मिलके मुरकबे इजाफी और बनाते ये हैं। जमीन जी। हाँ, जमीर से इजाफी। पहले इसम आ जाए। असल में ये बादुन हाँ, था तो ना, इजाफी। बाजुन भी कह सकते हैं, हम्म। बादुन भी कह सकते हैं। सही जो है वो बाद ही है, बाद। तो बाद क्या है, ये आपका मुजाफ है, और ये क्या है, हम मुजाफिल है। उनके बाज जो हैं, उनमें से बाज, सम ऑफ देम, इंग्लिश में अगर करना चाहें तो सम ऑफ देम, सम ऑफ देम मुरकब इजाफी है, मिनस्सीनी, चाइना से हैं। चाइना से है। एंड और सम उनमें ऑफ देम आर मिनल और उनमें से याबानी, बास कहाँ जापान से, से। जापान से। जापान से। ठीक है ना।
तो बादुम का सही जी मतलब क्या होता है? सम ऑफ देम, उनमें से बाज। हम्म, ठीक है। जी अच्छा, ऐना, जी ऐनल। अइनल मुस्तफा व अस्तिकाहु हम्म, उहु। हम्म, इसका मायने ऐनल मुस्तफा। मुस्तफा, हाँ। अइना यानी कहाँ? हाँ, मिन ऐना तो नहीं है ना, ऐना है खाली। यहाँ पे मिन अइना यानी ऐना था। कहाँ? कहाँ जी कहाँ है? ये इसका मायने क्या है मैम? मुस्तफा नाम नहीं होता, नबी जी सल्लल्लाहु अलैहि नाम है वसल्लम क्या? की कुनियत भी है हाँ ना, जी जी उनकी सिफत भी है जी ना, उनके कुछ सिफाती नाम भी है ना हाँ नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, जैसे अल्लाह ताला के जी सिफाती नाम है। मुस्तफा होता है चुना हुआ, जिसको अल्लाह ने जी चुन लिया, तो हम मुस्तफा नाम रख देते हैं ना, चुना हुआ। हम्म ऐनल मुस्तफा व अस्दिका ऊ। ऊ उहु। हु ये नहीं पढ़ेंगे, ऊ नहीं पढ़ेंगे, इसको वो नहीं पढ़ा जाएगा। नहीं अस्दिका जी उहु, उहु। उहु। ठीक है। जी और उसके अस्दिका क्या होता है बताएं? दोस्त। हाँ, दोस्त। सदीक की, दोस्त। सदीक की जमा है। सदीक भी मुजक्कर है, सदीकुन। और ये अस्दिका वो भी क्या है? ये भी आपका मुजक्कर है, जमा है, ये वाहिद है। और यहाँ पर ये क्या बन रहा है? अस्दिका और उसके दोस्त, हिज फ्रेंड्स। कौन सा मुरक्कब बन रहा है? उसके फ्रेंड, उसके दोस्त। इजाफी। इजाफी। हाँ, ये है। काफी का तर्जा है, तर्जुमा है ना, तो फिर क्या होता है? जी हम्म, मुरक्कब इजाफी है। अच्छा, जहबू। रहाबू इलल मतआमी। हाँ, ये किसकी जमा है? जहाबा की जमा है। जहाबा की जहा जमा है। जहाबा होता है जहाबा की। एक बंदा होता, सदीक होता सिर्फ, तो जहाबा आता है ना। जी तो जी सदी, अगर यहाँ पे सदीकू हु होता तो फिर वहां पर जहाबा आता। लेकिन अब चूंकि अस्दिका ऊ आया है, बहुत सारे हैं, जमा। मुस्तफा भी है और उसके दोस्त भी हैं, कितने ज्यादा लोग हो गए ना, तो जहाबू आया। हम्म इलल मत अमी, इला, जहाबा के साथ इला आता है, और वो कहाँ है? जी वो रेस्टोरेंट गए, हम्म वो रेस्टोरेंट गए, दे वेंट टू टू द रेस्टोरेंट। दा का मतलब रेस्टोरेंट। यहां से आ रहा है, द जी अलस। रेस्टोरेंट। मत अमुन का मतलब होता है अ रेस्टोरेंट, अल मत अमुन द रेस्टोरेंट। दे हम्म वेंट टू द रेस्टोरेंट। चलिए अभी नेक्स्ट आ जाए। शाहिदा आप आए, बहुत ही आसान है। जी अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व वालेकुम बरकातुहू। अस्सलाम रहमतुल्लाह, पढ़िए। जी हव्विलल। लिल, लिल, लिल। जी हव्विलिल मुब। मेरा नजर नहीं आ रहा, ठहरे मैं इसको बड़ा करूँ जरा। जी हव्विलिल मुब्त मुब्त मुब्तदा फिल मुब्तदा फी रोज बोलते हैं ना, तो वही लफ्ज है ना। मुब्तदा। जी इब्तदा भी बोलते मुब्तदा हैं, मुब्तदा भी बोलते हैं। हाँ, फी। फी कुल्ली मिनल हम्म, जुमलिल आतियती इला जमइन। तो हविल का मतलब होता है चेंज करना, चेंज है करना, ना। मुब्तदा को चेंज करना। हाँ, मुब्तदा को किसको चेंज करना है? मुब्तदा को चेंज करना है। फी कुल्ली मिनल जुमल, हर जुमले में। ये जो जुमले आ रहे हैं जी इनमें आपने, ये आपका क्या है? इसमें जो आपका मुब्तदा है ना, मुब्तदा क्या है, खबर क्या है, ये आपने पहचानना है, सही है। तो जी उस जो मुब्तदा को चेंज करेंगी हर जुमले में आने वाले जमा में। तो पहले तो ये जी बताइए जी कि इसमें मुब्तदा क्या है, खबर क्या है? जी ये कौन सा हाजा मुरक्कब, ये मुब्तदा कौन सा है। मुरक्कब बन रहा है बताएं? ये मरकब ताम। मुरक्कब ताम बन रहा है, वेरी गुड। मुरक्कब इशारी तो नहीं बन रहा ना? नहीं नहीं। आप पहले कहती थी ये इशारा है, तो बस ये मुरक्कब इशारी बन गया। जी हाँ। जी जी यही नहीं, कहती थी मैं जी। मुरक्कब इशारी के लिए क्या चीज जरूरी होती है? क्या चीज अली इसमें? अली अलिफ अलिफ लाम लाम। होता है उसमें। अलिफ लाम यहाँ पे ऐड करेंगे तब ये मुब्तदा खबर नहीं बनेगा, ताम नहीं बनेगा, फिर मुरक्कब शारी नाकिस बन जाएगा। जी जी मुरक्कब शारी जी नाकिस अच्छा। होता है, उसमें है का तर्जुमा नहीं है। तो ये आपका क्या है?
आपका हाजा मुब्तदा हाँ, हाजा मुब्तदा तालिबुन खबर, है ना? खबर। ऐसे जी ही है ना? जी ये मार्फा है, ये नकरा जी है, जी। मार्फा प्लस नकरा इज इक्वल टू मुरक्कब ताम। ये भी बरकताम मार्फा है, ये जी नकरा है, ये मार्फा नकरा, ये सारे मुरक्कब ताम है। अब वो कह जी रहे हैं कि मुब्तदा जो है उसको आपने, मुब्तदा ये आपने बनाया ना, जी जी तो मुब्तदा को आपने जमा में चेंज करना है। तो जी। हाजा की जमा क्या होती है? हाउलाई। हाउलाई। इशारा की ओके। भी जमा होती है ना? जब ये जी जमा आता है आगे वाला, देखिए यहाँ वाहिद आया तो वाहिद ही आया है। जब ये जमा जी। कर देंगे तो हाजा तो नहीं लगा सकते ना। नहीं। हाँ, हाजा तो तालिब के साथ आता है। तो यहाँ पे जब जमा हो जी गया तो इसको भी हम चेंज करेंगे हाउलाई में। तो वो कह रहे हैं हाजा को चेंज करेंगे किसमें? जमा में। तो हाउलाई हो गया। मुब्तदा को चेंज करें जमा में तो ये हाउलाई हो गया। अच्छा, अब जब ये हाउलाई गया तो आगे आप तालिबुन नहीं लगा देंगे। जी, तालिबुन आएगा ना, जमा होएगी ना फिर उसकी। यहाँ पे मैं तालिबुन लगाऊं, तालिबुन। ये तालिबुन लिखा। तुल्लाबुन, सॉरी, तो हाँ, तुल्लाबुन, तो सॉरी, थोड़ा हाँ सा जी। थोड़ा सा कंपोज हो जाए। तालिबुन नहीं है, ये जी तुल्लाबुन है। तुल्लाबुन, जी हाँ, बहुत जमा। फर्क है तालिब और तुल्लाब में। जी और ये जी। कौन सी जमा बन रही है? ये तालिबुन, ये सालम, ये स, सालम बन रही है। सालिम नो बन नो, रही है। मुकस्सर है, मुकस्सर, सॉरी। पहले ये ना गलत बोलना तालिबुन। जरूरी होता है ना? चले, इतना भी ठीक है। आपने खुद ही अपनी गलती ठीक कर ली। अच्छा, जी अभी आपने यहाँ पे मुब्तदा को चेंज करना है। सही है? यही कहा जी गया ना जी। कि चेंज द सब्जेक्ट। मुब्तदा को चेंज करें। सब्जेक्ट क्या होता है? मुब्तदा होता है। इन ऑल ऑफ द मुब्तदा, फॉलोइंग, जी ऑल ऑफ द फॉलोइंग जी जी सेंटेंसेस टू प्लूरल। तो इसको आपने जी इसको प्लूरल में चेंज करना है। करें? जी। हा उलाए हम्म, तुजारुन। तुजारुन। सही है? तुजारुन जी। किसकी जमा है? ये तुजारुन, ताजिर की जमा है। ये जब इसको ताजिर की आपने जमा है। जमा जी बनाया तो ये भी जमा बन गया। और जी। ये कौन सी जमा बनी है? साउंड ताजिर या तुजारुन, ब्रोकन? ये भी ब्रोकन है। ब्रोकन है। तुजारुन। चलिए आगे, जी क्योंकि वाहिद का लफ्ज आपको नजर नहीं आ रहा ना। जी नहीं जी। अगर इसकी हम दूसरी वाली साउंड वाली बनाएंगे तो वो तो वो नून एंड होगा ना। तो जी ताजे जी रूना तो कभी आपने सुना ही नहीं होगा। नहीं। तो हर लफ्ज की या तो जमा मुकस्सर बनती है या जमा सालिम बनती है। दो दो नहीं बन सकती। बहुत कम ऐसे लफ्ज होते हैं जिनकी दोनों बन जाती हैं। मसलन काफिरुन होता है तो उसकी क्या बन जाती है? काफिरूना भी बन जाती है ना। बन जाती है ना। जी काफिरुन से जी काफिरूना भी बन जाती है। और कुफ्फार भी बन जाती है, कुफ्फार। जी अब कुफ्फार में देखें, काफिर इसका लफ्ज नहीं आ रहा, कुफ्फार। वाहिद का लफ्ज टूट गया। तो ये कौन सी जमा है जिसमें वाहिद का लफ्ज टूट गया है? कुफ्फारुन। ये कौन सी ब्रोकन जमा है। है? ये ब्रोकन है। और अगर इसके आगे मैं जी, वाव नून ऐड कर दूं, काफिरूना कर ये दूं, सालम दोनों होगी। कुरान में आते हैं ना दोनों। कुफार भी जी आता जी है ना? और काफिर। जी तो बहुत कम लफ्ज होते हैं जिनकी दोनों बनती हैं। मोस्टली क्या होता है? या तो मुकस्सर होती है, किताब की किताबूना तो नहीं होती ना। ये होती है। नहीं जी नहीं किताब के आगे हम वाव नून तो नहीं लगाते ना। कुतुबो नहीं होती है जमा नहीं उसकी। जी। ठीक है ना? उर्दू में क्या होती है? उर्दू में किताबों, किताबों। हमारी जमा जो उर्दू में होती है ना, वो किताबों किताब, और किताबें। तो हम उर्दू नहीं जी पढ़ रहे, हम पढ़ रहे हैं अरबी। अरबी तो पढ़ रहे अरबी हैं। में अच्छा। किताबों और किताबें नहीं होता। अरबी में क्या होता है? कुतुबुन। ठीक है? कुतुबन और जी कुतुबिन। तो तुलाबुन, हाउलाई तुलाबुन। अब तालिबूना तो कहीं नहीं सुना होगा आपने, वाव नून लगा के तालिबूना बनाए, ताजिरूना बनाए, ऐसा तो नहीं होता, एक ही होती है। अच्छा, यहाँ पर जी। क्या है? हाजा, हाजुन, हा हाजा हाजुन। हाउलाए हुज्जाजुन। हुज्जाजुन, हाजा रजुलुन। हाउलाए रुज्जालुन। रुज्जालुन। खुद आपको अजीब नहीं लग रहा? रुज्जाल तो क्या होता है? रुज्जाल, रिजालुन। रिज सॉरी, रिजालुन, जी। यहाँ लिखा हुआ भी है ना। तो हाउलाई रिजालन बार बार पढ़ें ताकि आपकी जुबान पे चढ़े लफ्ज। अब यहाँ पर हाजा कबीरुन की जमा क्या बनी है?
हाउलाई वही रिजाल उनकी तरह किबारुन, किबारुन, जी किबारुन, किबारुन, हाउलाई किबारुन, हम्म, हा, हा, हाजा सगीरुन, हाउलाई सुगारुन, सुगारुन, पेश किधर है बताएं मुझे। सिगारुन, सिगारुन, सॉरी सिगारुन, जी हाँ, अच्छा सिगारुन, आगे हाजा कसीरुन, हाजा हाजा कसीरुन, हाउलाई किसारुन, किसारुन, काफ को मोटा पढ़ना है ठीक है, जी वरना ये वाला जी काफ किसार बन जाएगा ठीक है। जी, किस, किसारुन, हाँ किसारुन, आगे किसारुन, जी हाजा तवीलुन, हाउलाई तिवालुन, तिवालुन, सॉरी जी या तवीलुन, जी तिवालुन, आगे तिवालुन, हाजा वलदुन, हम्म, हाउलाई क्या लिखा हुआ है, वलद की जमा क्या मैंने इधर होती भी पढ़ी, उलाद उलादुन, है, उलादुन, औलादुन, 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 अच्छा मैं इधर नहीं देख रही थी, अच्छा मेरा ओके, हाजा अम्मुन, हाउलाई हा, अम्मामुन, हाजा, आमाम, हाजा इब्नुन, हाँ जबनुन भी ओ बोल मैं सकती हैं अच्छा क्योंकि जी, इब्न का हमजा हाँ जो होता है ना, हाँ अगर अगर मिलाए नहीं तो बेटर है। हाजा इब्नुन क्योंकि मुब्तदा और खबर अलग हाजा अलग होते हैं, इब्नुन, बीच में हाजा लाइन होती है। इब्नुन, हाउलाई अबनाउन, अबनाउन, हाजा अम्मुन, हम्म, हाउलाई अम्मामुन, आमामुन, अम, आ, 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 मामुन, अमामुन, जी हाँ आइन अमामुन, भी पढ़नी है, आइन को थोड़ा टाइम देना है और हमजा भी पढ़ना है ठीक है। जी जी जी, तो आह मामुन, यहाँ पे क्या है, हाजा शाइखुन, हाजा हाजा शाइखुन, हाउलाई शुयूखुन, शुयूखुन, हाँ शुयूखुन, हाजा दैफुन, हाउलाई दुयूफुन, ये दोनों एक जैसे हैं हाँ ठीक है ना, ये दोनों जी एक ही जी जैसे हैं। जी जी, शुयूखुन, ये सलाम, जैसे जेब होती है ना, जेब, जईबुन, अरबी में जईबुन बोलते हैं, हम तो जेब बोलते हैं ना, अरबी में बोलते हैं जी जईबुन। जेब क्या होती है, जी, पॉकेट, है ना, पॉकेट, उसकी जमा भी जी क्या होती है, जुजूबुन, जी जुजूबुन, जमा मुकस्सर, जुजूबुन, शुयूबुन की तरह ही है ना। इसी तरह आपका जी, ऐबुन एक लफ्ज होता है ना, क्या होता है, ऐब, जिसे ऐब कहते हैं, जी, ऐबुन, आइबुन, ऐबुन की जमा क्या होती है, उजूबुन, आइबु, उजूब, अलवानु, जो उजूब, उजूब जो होते हैं ना ये ऐब होते हैं, बॉडी के अंदर जो ऐब होते हैं ना, या किसी बंदे के अंदर जो वैसे ऐब होते हैं, जी उजूबुन, ठीक है। अच्छा इसी तरह ये जी सारे एक ही तरह बन रहे हैं। इसी तरह गैब, गैब का लफ्ज होता है, गैबुस समावाती आइब, वाला, है ना गैब, तो गैब की जमा क्या जी होती है, वजूब। वजूब, इसी तरह कल्बुन की वजूबुन, जमा क्या होती है, कुलूब। कुलूबुन, जी हाँ, तो ये सारी जमा मुकस्सर है क्योंकि इसमें वाहिद का लफ्ज आपको नजर नहीं आ रहा। रूट वर्ड जी तो वही होते हैं, ऐन या बाई रूट वर्ड होगा, लेकिन लफ्ज टूट जाता है, उसके आगे वो नून नहीं आता, उसके आगे वो नून नहीं आ रहा, लेकिन जब वो नून आएगी तो वो सालिम होगी, वो जमा सालिम होगी जब वो नून आएगी। जी, मुस्लिमुन, मुस्लिमुन की जमा क्या बनेगी, मुस्लिमून, मुस्लिमुना, वो नून आ गया ना, मुस्लिमून, तो अब ये वो जी नून वाला लफ्ज जो है ये जमा सालिम है, क्योंकि आपका मुस्लिम नजर आ रहा है ना, मुस्लिमूना, मुस्लिम के अंदर आपने ऐड किया ना, आपके पास जी जी मुस्लिम पहले से था, मुस्लिम जी, पहले से था आपके पास, वो नून ऐड कर दिया, मुस्लिमूना हो गया मुस्लिम के अंदर, तो ये साउंड है जी, प्लूरल। जी सालिम, जी हाँ, इसी तरह काफिरुन, काफिरूना ऐड कर दिया। काफिरून, और बनाए कोई, और कोई ऐसी जमा सालिम बनाए, कोई लफ्ज लें और बनाए।
مشرکون. مشرکونا، مشرکون سے مشرکونا، ویری گڈ. اور مشرک ہوتا ہے اور مشرکونا ہے نا. ابھی میں آپ کو ایک لفظ دیتی ہوں، شریک کی جمع بنائیں. شریکونا بنے گا، کیا بنے گا؟ شریکونا بناؤں یا شرکاؤ شرکاؤ شرکاؤ؟ تو اس کی کیا بن گئی؟ شرکاؤ ہے نا. تو یہ آپ کی جمع بن گئی کون سی؟ یہ کاف ہے میرا، شرکاؤ. تو یہ آپ کی جمع مکسر بن گئی. اس میں شریک کا لفظ آپ کو مکسر بن نظر گئی. نہیں آ رہا ہے نا. لیکن مشرک کے اندر آپ کو مشرک کا لفظ نظر آ رہا ہے. مشرک واحد ہوتا ہے، مشرک. اب مشرک کا لفظ آپ کو پورا یہاں پہ نظر آ رہا ہے، وہ نون آپ نے ایڈ کیا. تو جب آپ آگے کچھ ایڈ کرتے ہیں تو وہ کیا ہوتا ہے؟ سالم ہوتی ہے. اور جب آپ اس کو کیا کرتے ہیں، وہ نون اس کو جب ہم توڑ دیتے ہیں تو پھر وہ آپ کی مکسر بن جاتی ہے. اب دیکھیں یہ والی کون سی جمع ہے مجھے بتائیں. یہ فقیر ہے اور یہ فقراء ہے. سالم ہے یہ یا مکسر. بروکن ہے؟ سالم ہے یا مکسر ہے؟ فقراء یہ بروکن ہے. بروکن ہے. غنی جن اغنیا ان، یہ بھی بروکن ہے. بروکن ہے. صدیق اصدقاء، یہ یاد بھی کرنی کیونکہ آگے یہ آپ بھی سے سب پھر بھی بروکن کروائیں ہے. گے. طبیب یہ بھی بروکن ہے. اطباء، ایک ڈاکٹر ہوتا ہے. حاضہ طبیب ہاؤلائی اطباء، یہ بھی اطباء بروکن طبیب کی جمع ہے. تو واحد کا ہے. لفظ طبیب تو ٹوٹ گیا نا، یہ طبیب تو نظر ہی نہیں آ رہا، جی تو یہ منکسر ہے. یہ والی کیا ہے؟ فتن. فتن کا میں نے شروع میں بتایا تھا پہلے. فتیتن اس کی جمع ہے. یہ بھی افن کی بروکن جمع یہ اخواتن، یہ بھی ٹوٹ گئی ہے. جدیدن سے جددن، یہ بھی ٹوٹ گئی ہے. جدید نظر نہیں آ رہا ہے یہاں پہ، تو یہ بروکن پرولر ہوتا ہے. اب مدرسن اور مدرسونا، یہ سالم ہے. یہ یہ سالم ہے سالم ہے. کیونکہ اس میں آپ کو مدرس نظر آ رہا ہے، جی آگے جی. اضافہ ہوا ہے. اس کو تو یہ مشکل نہیں ہے. آپ لوگ ماشاءاللہ اتنے میچور لوگ ہیں اور پڑھے لکھے لوگ ہیں. مہندسن سے مہندسونا، یہ فلاحن بھی سے سالم ہے. فلاحونا، جی یہ سب سالم ہے. سالم ہے. مجتہدن جی سے مجتہدونا، مسلمن سے مسلمونا. تو آپ نے کیا کرنا ہے، یہاں پہ صرف ہا اولائی لگانا ہے. آپ کو جی. یہ لفظ دیے ہوئے ہیں یہاں پہ، صرف آپ نے کیا کرنا ہے، مبتدا کو چینج کرنا ہے ہا اولائی میں. ہا، ہا کو اس طرح لکھ لے، ہا اولائی. آسان کریں، ہا او لائی. جی ہا اولائی جو ہوتا ہے نا وہ زیر کے ساتھ ہی آتا ہے. جی. اس کی رفعی حالت بھی ہا اولائی ہوتی ہے. کبھی آپ نے ہا اولاؤ تو نہیں دیکھا ہوگا نا. نہیں. تو کچھ لفظ ایسے ہوتے ہیں ان کے پاس ایک ہی ڈریس ہوتا ہے، ہاضا ہاضا ہاضا. اس کی رفعی حالت بھی وہ، نسبی بھی وہی، جری بھی وہی. حاضی ہی حاضی ہی حاضی ہی، وہ تینوں حالتوں میں. ان کو کیا کہتے ہیں؟ ان کو کہتے ہیں، کون سے لفظ ہوتے ہیں جن کا ایک ہی ڈریس ہوتا ہے؟ کون کلاس میں بتائے گا مجھے؟ جن کا ایک ہی ڈریس ہوتا ہے. موسا موسا موسا، ایک ہی ڈریس. ایک ہوتی ہے حالت رفع، ایک نصب اور ایک جر ہوتی ہے نا. تو کتابن سے کیا بن جاتا ہے؟ کتابن اور کتابن چینج ہو رہا ہے نا. ولدن سے ولدن، ولدن بن رہا ہے. لیکن اگر کوئی لفظ ہے جیسے حاضہ ہے تو وہ حاضہ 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 ہی رہے گا نا. مبنی رفعی، ہوگا میم. ہاں اس کو مبنی کہتے ہیں. یہ بھی مبنی ہے، مبنی علی الکسر، یہ مبنی علی الفتح. تو مبنی جب بھی بتاتے ہیں تو اس کا ایک ہی اعراب ہوتا ہے. اب الانا کا مجھے بتایا، الانا الانا ہی رہتا ہے نا، یہ چینج ہوتا ہے. الانا الانا ہی رہتا ہے. تو الانا کیا ہے؟ مبنی الفتح ہے. لیکن ولدن، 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 یہ تین تین، ان کے پاس تین تین ڈریسز ہوتے ہیں. کچھ کے پاس دو ہی ڈریسز ہوتے ہیں. دو ڈریس کس، مبنی کے پاس تو ایک ہی ڈریس ہوتا ہے. دو ڈریس کس کے پاس ہوتے ہیں؟ کتابن، کتابن کے پاس کتنے ڈریس ہیں؟ کتابن بھی ہے اور کتابن بھی ہے. ایک ڈریس یہ ہو گیا، ایک یہ ڈریس ہو گیا، اور ایک ڈریس ہو گیا کتابن. کتنے ڈریس ہو گئے؟
تین ہو گئے. اب یہ ہر جگہ جہاں جائے گی اپنا ڈریس چینج کرے گی نا، ہے نا. جی اب جی یہ جی. حاضہ بیچارہ جہاں بھی جاتا ہے اس کے پاس ایک ہی ڈریس ہے، یہ ہر جگہ ایک ہی ڈریس لے کے جا رہا ہے، پارٹی میں بھی، جی مسجد میں بھی، اسکول میں بھی، دفتر میں بھی، ہر جگہ جہاں جا رہا ہے ایک ہی ڈریس لے کے جا رہا ہے. یہ والا جو ہے یہ مبنی نہیں ہے، یہ اس کے پاس تین ڈریس ہیں. کچھ کے پاس جو ہوتے ہیں وہ دو ڈریس ہوتے ہیں، صرف تین نہیں ہوتے، دو ہی ہوتے ہیں. مثلا یہاں پہ آپ کا فقراء لکھا ہوا ہے نا. تو اس کے کیسے جی. ہم ڈریس بنائیں گے؟ ایک تو یہ ڈریس ہو گیا فقراء، دوسرا کیا ہوگا؟ فقراء. پیش کو ہم کس میں چینج کریں گے؟ زبر میں. دو ڈریس ہو گئے، ایک ڈریس پیش والا ہو گیا، ایک زبر والا. تیسرا والا کون سا ہوگا؟ فقرائی. فقرائی. فقرائی نہیں ہوتا ہے؟ نہیں. ہاں، کیوں نہیں ہوتا؟ اس اس کے پاس جس کے اوپر تنوین آتی ہے نا اس کے پاس صرف تین ڈریس ہوتے ہیں. یہ سارے تنوین والے آ رہے ہیں، ان کے پاس تین تین ڈریس ہوں گے. لیکن اس کے اوپر تنوین نہیں آ رہی، یہ سب پہ تنوین نہیں آ رہی، تو ان کے دو ہی ڈریس ہوں گے. ایک تو یہی پیش والا ہوگا، ایک زبر والا ہوگا، اور یہ زیر والا نہیں ہوگا، یہ بھی زبر والا ہوگا. اچھا. جیسے مریم یا ابراہیم، ابراہیمہ، ابراہیمی ہوتا ہے. ابراہیم، ابراہیم. ابراہیموں پہ ایک پیش آ رہا ہے نا، تو جس جس پر ایک پیش آ جاتی ہے اس کے کتنے ڈریس ہوتے ہیں؟ دو ہی ڈریس ہوتے ہیں. اس پر بھی ایک پیش آ رہی ہے، اس پہ بھی ایک پیش آ رہی ہے، اس پہ یہ سب کے ان کے دو ڈریسز ہوں گے. فقراء، فقراء، فقراء. زیر نہیں آئے گی. جس کے اوپر تنوین نہیں آتی اس کے نیچے زیر نہیں آ سکتی، جس کے اوپر تنوین آتی ہے اس کے نیچے زیر آتی ہے. تو ایک تو یہ مبنی ہو گئے، یہ سارے مبنی مبنی مبنی، ہاؤلا ہاؤلائی ہاؤلائی مبنی ہے، ایک ہی اس کا ڈریس ہے. ٹھیک ہے، اس کا ایک ہی ڈریس ہے. کچھ جو ہیں وہ کتاب، ٹھیک ہے، ان کے تین تین، جیسے آپ نے اور چیزیں بھی پڑھی ہیں، تو ان کے تین تین ڈریسز ہوتے ہیں. ولدن، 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 تین تین ڈریسز ہیں. رجولن، رجولن، رجولن. جس پہ تنوین آئے گی اس کے تین ڈریس ہوں گے، جس پہ تنوین نہیں آئے گی اس کے دو ہی ڈریس ہوں گے. ایک تو وہ پیش والا ہوگا اور ایک زبر والا ہوگا. تیسرا والا وہی والا کاپی پیسٹ کرنا ہے، ادھر سے اٹھا کے ادھر لگانا. ٹھیک ہے. تو یہ تین طرح کے ہوتے ہیں. تو یہ سارے مبنی ہیں، ہاؤلائی ہاؤلائی. یہ والے جو ہیں آگے جو جمع بن رہی ہے، یہ یہاں تک ان کی جمع بن رہی ہے، یہاں تک جو بن رہی ہے یہ سب کا ایک ہی ڈریس ہے، کیونکہ ایک ہی پیش آ رہی ہے. ایک ہی پیش آ رہی تو دو ہی ڈریس ہیں. یہ والے دو پھر ڈریسز. تنوین آ گئی، فتیتن، یہ تین فتیتن، ڈریس بن گئی. فتیتن. اخوتن، تنوین آ گئی نا، اب ان کے پاس تین جی. ڈریسز ہیں. تین اخوتن، ڈریس بن گئی. اخوتن، اخوتن. جدودن، جدودن، جدودن. مدرسونا، مدرسینا، مدرسینا. یہ پھر آپ کو بعد میں بتاؤں گی ان کا کیسے، ان کا وہ چینج ہو رہا ہے. مدرسونا، مدرسینا، مہندسینا، ان کا وہ چینج ہوگا یا میں. بیسیکلی ان کے پاس بھی دو ہی ڈریسز ہوتے ہیں. ٹھیک ہے، تو یہ بات ہے. اچھا، اب اس کو نا ہم آگے کرتے ہیں تاکہ ہمیں تھوڑا سا کون آئے گا؟ آمنہ آپ آئیں گی یا کوئی اور ہے کلاس میں؟ سعیدہ آپ آئیں گی؟ آمنہ کو میں اینڈ پہ لے لیتی ہوں. سعیدہ، مائک اوپن، آ جائیں. بول رہی ہیں، آواز نہیں آ رہی. سعیدہ آپ کی آواز نہیں آ رہی. آپ بول رہی ہیں لیکن آواز نہیں آ رہی. آمنہ آپ آ جائیں. جی بھائی، السلام علیکم تھوڑا سا ورحمۃ آپ اللہ. پڑھ لیں، پھر میں، اگر آپ پڑھ سکتی ہیں تو. نہیں پڑھ سکتی میں کسی اور کو دے دیتی ہوں. نہیں بھائی، تم پڑھ لیتے. آپ پڑھیں، آپ پڑھیں. پڑھیے، پڑھنا ضروری ہے، زبان کھلتی ہے. مائک پہ جب دوسروں کے سامنے پڑھتے ہیں نا تو اور بات ہوتی ہے. اکیلے میں جب قرآن پڑھتے ہیں تو اور بات ہوتی ہے. جب آپ ٹیچر کے سامنے پڑھتے ہیں تو کتنی غلطیاں نکلتی ہیں آپ کی، پتہ ہے نا. چلیں جی جی پڑھیں. بھائی. حول مفردات التي دو سکون آئے، تحتها. دو سکون آئے، کیا کریں گے؟ دو سکون آ جائیں، دو آنکھیں نظر آ جائیں آپ کو ایک جیسے، حول. تو ہم کیا کرتے ہیں؟ جی بھائی جی. حول ایک ہو جائے گا نا. ہاں، ایک ہو جائے گا. کیسے ہوگا؟
ایک سکون رہ جائے گا، دوسرے کے ساتھ کیا سلوک کریں گے؟ پہلے والے کے ساتھ کیا سلوک ہوگا؟ پہلے والے کی کو زیر میں چینج کر دیں گے، اچھا سارے جی کیونکہ دو سکون کے ساتھ تو ہم ملا نہیں سکتے نا آگے، کیسے ملائیں گے بتائیں؟ اور ہمیں ملانا ہے کیونکہ الف لام آ گیا ہے نا، عربی ٹھیک کو ہے ہمیشہ ملا کے پڑھا جاتا ہے، جب الف لام آتا ہے تو لازم ملاتے ہیں، تو جب ملانا ہے تو کیسے ملائیں گی؟ دو سکون ہے تو پہلے والے کو سکون کو زیر دے جی دیں گی، ٹھیک ابھی ملائیں، بات کو جی یاد رکھا کریں نا، حوی بار بار بتانی جی پڑتی ہے۔ حول ہم، المفردات مفردات التي ہم، تحتها ہم، خز خط سوري ہم، خط إلى جموع ہم، كما هو موضح في ہم، في المثال پھر مثال Cha- جی صحیح۔ change the underlined word to plural and reconstruct the sentences ہم، اب اس کو کیسے پڑھیں گے؟ مثال مثال انہوں نے دے دی، مثال کو دیکھ لیں اور پھر آگے کریں۔ جی من حاضر رجلو ہوا حاج ہم، وہ آدمی سوری یہ آدمی کون ہے ہم، وہ حاج وہ حاجی ہے ہم، یعنی ہم، من هؤلاء الرجال ہم، وہ آدمی کون ہیں ہم، ہم حجاج ہم۔ وہ زیادہ حاجی ہے جو بھی وہ حاجی ہیں، جب جی آپ وہ ہیں حاجی لگا ہیں دیں گی تو ٹھیک خود ہی سمجھ آ جائے گی کہ وہ زیادہ ہیں۔ تو حاجن ٹھیک جو ہے یہ اس کی جمع حجاج آئی ہے، حجاج جی حاضہ کی جمع کیا آئی ہے؟ من کی جمع من ہی آئی ہے، ہاں من سب کے لیے ہوتا ہے، ہر ایک کے لیے، مذکر مؤنث واحد مثنی جمع، من سب کے لیے ہوتے ہیں۔ اچھا حاضہ کی جمع آ گئی ہاولائی، ٹھیک ہے، رجل کی جمع آ گئی جی رجال، اور ہوا کی جمع آ گئی ہوم۔ جب ایک لفظ چینج ہوا نا ہمارا یہ والا ہے نا، جی یہ انڈر لائن لفظ تھا نا ہمارا یہ والا، جب یہ چینج ہوا انڈر لائن رجال میں چینج ہوا تو پیچھے اشارہ بھی چینج ہو گیا، یہ رجال میں اشارہ بھی ہاولائی ہو گیا، آگے ضمیر بھی ہوم ہو گئی، اور یہ بھی جمع ہو گیا حجاج، ٹھیک ہے نا؟ تو جب جی ایک لفظ چینج ہوتا ہے تو سب بھی چینج ہو جاتے ہیں جمع میں، اس لیے ہر چیز کی جمع آتی ہے، صرف من کی نہیں جمع ہوتی، ماں کی جمع نہیں ہوتی، باقی سب کی جمع ہوتی۔ تو من این حاضت طالب ہوا جی من من الہندی، أين هذا الطالب هو من الهند ابھی آپ نے اس کو پورا چینج کرنا ہے، من کو تو من اینا تو وہ ویسے ہی رہے گا، ہاں من بھی من رہے گا أين اور اینا بھی رہے هؤلاء الطلاب گا، طلابو، طلاب ہم، جی ہم من الہند من الہندی تو نہیں چینج کریں گے نا، وہ تو اس کو تو نہیں کر سکتے، تو انڈرسٹوڈ بات جی ہے، کس کو چینج کرنا ہے؟ تو حاضہ کو چینج کر دیا، طلاب کو چینج کر دیا، اور ہوا کو چینج کر دیا۔ آگے کیا ہے؟ این التاجر جی الکبیر، أين التاجر الكبير هو في السوق اب اس کو کس کس أين کو چینج کریں گے؟ التجار أين التجار الكبير کبارو، کبیر کا کبارو، باجی کبیر آئے گا یا کبائر ہوتا ہے نا کبار، کبائر کبار، کبار ٹھیک ہے کبار کبار، ہاؤلائی فی السوق ہوم، ہوم او فسو، سوری ہم ہاں ہم فی السوق سوری آپ ہاؤلائی فی کبائر بول السوق رہی تھی نا؟ جی باجی ہاں، تو کبیر کی جمع کبائر بھی ہوتی ہے اور کبار بھی ہوتی ہے، تو آپ کبار ہی رکھیں، ٹھیک یہاں ہے پہ باجی آپ کو کبار ہی بتائی گئی ہے، تاکہ وہ ایک طرح سے سارے صغار، کسار، تیوال، سارے لفظ ایک ہی وزن پہ بن رہے ہیں نا، جی کبار، باجی صغار، تیوال، یہ سب ایک ہی وزن پہ بن رہے ہیں۔ اچھا این نل، جی أين المدرس الجديد هو عند المدير
جی نیا ٹیچر این کہاں ال ہے؟ وہ جی مدیر کے پاس ہے، وہ جی مدیر کے پاس ہے. یعنی وہ کہاں این ہے؟ ال پاس، اس کے کمرے میں. اچھا، اس کو کیسے کریں گی؟ جی باجی مدرس کی جمع کیا ہوگی؟ مدرس. مدارس کیا پڑھتی ہیں؟ مدرس جمع سالم آئے گی یا مکسر آئے گی؟ سالم مدرسون آئے یا گی اس میں، سالم مدرسون. آئے گی. کیا آئے گی؟ سالم آئے گی، سالم کیسے سالم آئے آئے گی؟ گی. بتائیں شاہدہ کے، مدرسون. بتائیں کیا بنے گی؟ مدرسون مدرسونا بنے گی. مدرس کی جی. جمع کیا ہوتی این ہے؟ ال مدرس. اوپر پڑھا تھا مدرسون. نا آپ نے، مدرس. دیکھیں یہاں پہ جی مدرسونا آیا تھا. ہاں یہ آیا نا، مدرس کی جمع کیا آئی ہے؟ ہاں ہاں ٹھیک مدرسونا. ہے. اس لیے میں نے کہا تھا ان نل. کو یاد کر لینا، یا پھر جی بار بار اس ٹھیک ہے. لیسن کو کرنا تاکہ یاد ہو جائے. تو یہاں پر این المدرسونا. این المدرسون نل. جدید کی الجدید. جمع کیا ہے؟ جدید جودودو. الجدید. جو جو دو دو. جودودو. جدود. جو دو، یہ جو دو دو، یہ اس کی جمع ہے جدود. جدید کی. ٹھیک ہے، ٹھیک جو ہے. دو دو. ٹھیک ہے. تو این المدرسون، اس کی بھی تو جمع بنانی ہے نا، جی باجی. تو یہ جو دو دو بن جائے گی. ٹھیک ہے. اس کو کیا جی کریں گی؟ ہم ان دل مدیری. مدیر کو نہیں جمع کرنا، مدیر ایک ہی ہوتا ہے اسکول میں. ٹھیک ہے. تو جی این مدرس زیادہ ہوتے ہیں نا. این المدرسون جی الجدد. مدرسونا لکھیں گی تو نون پہ زبر آئے گی نا، تو اس کو آگے ملائیں گی. نل یہاں جی جدودو نہیں آئے گا، الجدودو آئے گا. یہاں پہ ال آ رہی ہے نا، تو وہاں اچھا. بھی کیا ہوگا؟ ال آئے گا. نل جدودو. مرکب توصیفی بن رہا ہے ٹھیک. نا. اچھا آگے کیا ہے؟ این الطالب الجدید. اس کو کیسے کریں گی؟ این الطالب الجدید. این طلاب الجدد. ہوں. آ ہم فی الفصل. بس ٹھیک ہے، پھر فصلی اتنا ہی کافی. آگے کیا ہے؟ هذا الطالب غنی ہوں. لا آ هو فقیر. آ هؤلاء الطلاب ہوں. اغنیاء. ویری گڈ. اغنیا. ایک پیش آئے گی. لا. لا هم فقیر. لا ہم یا فقیر. باجی یہ اس کو فقیر کو تو نہیں جمع کریں گے، فقرا کریں گے. کریں گے، کریں گے. ہم کیوں کیا ہے تو اس کو بھی ٹھیک ہے. کریں گے ہاں نا. فقراء. ہم فقیر تو نہیں کر سکتے نا. فقراء. ہم جی فقیر تو نہیں کر سکتے نا. ہم فقرا. جی ٹھیک ہے. ہم فقراء. جب اس کو جمع کیا تو اس کو بھی جمع کیا. اچھا، من حاضر رجلو. جی. من هذا الرجل هو ضعيف. من هؤلاء الرجال هم. کیا ہوگا؟ من حاضر رجلو ہوا ضعیفن. یہ آپ نے من کا جی. تو من، یہ حاضہ کا کیا ہوگا؟ هؤلاء الرجالو. الرجال. رجال، جی رجل سے رجال. یہاں تو زبر آ رہی ہے نا، رجال میں آپ جی زیر لگائیں گے. لیکن یہ الرجل ہے تو آپ نے بھی الرجال لگانا ہے، ورنہ غلط ہو جائے گا. جی الرجال لگانا ہے. جب الف لام ہوگی تو الرجال آئے گا، رجلن ہوگا تو رجال آئے گا، پھر الف لام نہیں آئے گا. جی. ہوا. هم ضيوف ضیوفن. آگے. لي أخ كبير. ہوں. هو طالب بالجامعتی. بالجامعة. ہوں. آپ لوگوں نے لي نا بہت بڑا بھوت سوار سر پہ کیا ہوا ہے کہ ہم عربی پڑھ رہے ہیں، حالانکہ آپ نے قرآن پڑھا ہوا ہے، ترجمے کے ساتھ پڑھا ہوا ہے. یہ ایک بھوت ہوتا ہے، اس کو اتاریں عربی. یہ سمجھ لیں آپ اردو پڑھ رہے ہیں، جیسے اردو پڑھتے ہیں. اردو پڑھنی آتی ہے نا سب کو، تو جس طرح آپ اردو پڑھتے ہیں اسی طرح اس کو سمجھے اور سوار نہ کریں اپنے کہ ہم عربی پڑھ رہے ہیں. ہم نے اپنے پر ایک وہ سوار کیا ہوا ہے. اچھا، لی اخن کبیرن. لی کا کیا مطلب ہوتا ہے؟ لی میرے میرا میرا. میرے لیے میرا ویسے تو، میرے لیے. یا لی کا میرا مطلب جی لیے اور میرا بھائی یا کبیر. ہاں، میرا. جی میرا بھائی. ہاں بھائی. بڑا ہے. کبیر بڑا تو آپ ہے. اس کو یوں بھی کہہ سکتی نا، میرا ایک بڑا بھائی ہے. میرے جی باجی لیے میرا ایک بڑا بھائی.
ایک بڑا بھائی ہے. ایک کبیرن بڑا، اخن ایک، ایک بڑا بھائی ہے، ٹھیک ہے نا. اخن کا مطلب ایک جی بھائی ہوتا ہے نا. تو کبیرن بڑا. جی تو صفت میں تو ایک بڑا تو نہیں بولیں گے نا، وہ اخن کے لیے ایک آ رہا ہے. میرا جی ایک بڑا، ایک بھائی بڑا ہے، ٹھیک ہے نا. تو اس کو ہم سیدھا جب کریں گے تو میرا ایک بڑا بھائی ہے. ہوا تو اس کو جمع کریں، یا لی لی اخو جی اخوتن. اخواتن. ٹھیک ہے اخوتن، اخوتن کیا ہوتا ہے؟ بھائی، جمع ہے. بھائی لی زیادہ جمع اخن کی بھائی جمع اوپر میں نے پڑھایا تھا، اگر آپ نے دھیان دیا ہوتا تو کچھ تھوڑا بہت آپ کو یاد ہوتا. لی اخوتن کبارن، کبار کبار. کبیر کی جمع کبار، کثیر کی جمع کثار، طویل کی جمع تب. صحیح ہے. تو یہ تیوال. جی ہوا کو ہم کر دیں گے. ہم. ہم کیوں جی کریں گے؟ کیونکہ اخوتن جمع ہو گئی ہے نا. جی جی. تو طلاب کیوں کریں گے؟ کیونکہ وہ طلاب. بھائی بہت سارے ہیں، تو طلاب ہو جائے گا ہم، بالجامعتی. بالجامعات. اب یہاں پہ جی الطلاب نہیں ہے تو آپ نے طلاب ہی رکھنا ہے. اگر الطالب ہوتا تو الطلاب کرتے. ٹھیک ہے. اب یہاں پہ نکرا ہے تو جی. طلاب نہیں کریں گے، ورنہ میننگ چینج ہو جائے گا. اچھا، اینا. أين صديقك؟ ذهب إلى المكتبة. جی بجی اینا صدیق کا صدیقوں تو کا. ویسے صدیقون بھی ہوتا ہے صدیق جمع میں. نہیں صدیقونا کب پڑھا آپ نے؟ صدیق کبھی پڑھا؟ نہیں تو پھر نہیں کیوں بول رہی ہیں؟ نہیں. جو جمع ہوتی ہے وہی ہوتی ہے. اصدقاء. جی اصدقاء. جی صدیق کی جمع اصدقاء. تو کیا کریں گے؟ اصدقاء اصدقاء کا. کا. اس کو نہیں کا. چینج. جی کم بھی کر سکتے ہیں لیکن کا ہی رہنے دے، اس کو ہی صرف چینج کریں. ٹھیک ہے. اینا اصدقاء کا. اصدقاء کا کا. جی یہاں پہ کیا ہوگا؟ جی ذهب. ذهب تو گیا ہوتا ہے خالی. ذاہبون. ذہبو. ذهبوا. ذہبو، یہ جو واو نون لگاتے ہیں نا جمع کے جی لیے، بھائی. وہ اسم میں لگاتے ہیں، فعل میں نہیں لگاتے. فعل میں ذہبو پڑھا تھا نا، ذہبا ذہبا ذہبو. ذہبا جی ایک کے لیے، ذہبا دو کے لیے، اور ذہبو وہ سب ٹھیک چلے ہے گئے. بٹ ہاں الا ذهبوا الا ہم کا سیگا ہے. المکتبتی. الى المکتب. ٹھیک ہے. چلیں آگے کیا ہے؟ محمد لحبن صغير هو طالب في المدرسة. محمد لہو. اب له اس کو جمع بنائیں، ابن. اپنا ابنا. أبناء. جی صغير. ابنا یہ سب اردو میں یوز ہوتے ہیں، ہماری اردو میں ابنا کا لفظ یوز ہوتا ہے. جتنے بھی آپ پڑھ رہے ہیں نا سارے یوز ہوتے ہیں ہماری اردو میں. یہ جمع مکسر ساری ہماری اردو میں آتے ہیں. ابنا، فقراء، علماء، ہم پڑھتے نہیں ہیں، بتائیں. اصدقاء، جی ابنا، اور اطباء. ابنا، ابنا صغار. ابناء صغار. صغار. ابناء اسماء. صحیح ہے نا. ان کے اوپر تنوین آئے گی. ابناء ابن ابنا. جہاں پہ زیر آتی ہے نا وہاں زبر آ جاتی ہے. ابن ٹھیک ہے. اسم اسماء. ابن ابناء صغار. ٹھیک ہے. ہوا جی بات. ہم ہو جائے گا. ہم. جی طلاب في المدرسة. گڈ. آگے کیا ہے؟ أزميلك مجتهد؟ ہوں نعم هو مجتهد. چلو، تو آ ہی رہے گا. زملاء. زملاء کا. ز- کا. جی آگے کیا ہے؟ زملاؤ کا. جی مجتہد. مجتہد. مجتہدون. مجتہدون سالم بنے گی نا، جی وہ جی نون لگا دیں. مجتہدون. مجتہدون بنے. ازملاء کا.
مجتہدون، دیکھیں یہ اس کی جمع جو مکسر بنی ہے زملاء، اور اس کی کیا بن رہی ہے مجتہدون، کیونکہ آپ نے بنانے کی کوشش کی وہ بنی ہی نہیں، جی مکسر بنی نہیں وہ، ہے نا، صدیق کی بن گئی تھی، اس جی مجتہدون کی نہیں بن رہی. مجتہدون، کیا تمہارے دوست کلاس میٹ محنتی ہیں؟ نعم ہوا، اب یہاں پہ نام کیا ہے، ہم ہم مجتہدون. مجتہدون. تو اس کو پھر پریکٹس کیجیے گا، تھوڑا سا ٹائم نکالیے گا، ٹھیک ہے، اپنے لیے ٹائم نکالا کریں. عبادت کی طرح جیسے نماز کو فرض سمجھتے ہیں نا، اس علم کو حاصل کرنا ہر مسلم مرد اور عورت پر فرض ہے. سمجھ آئیے، عربی زبان کو سیکھنا فرض ہے، کیونکہ یہ قرآن کی زبان ہے. قرآن کیسے سمجھ آئے گا اگر عربی زبان نہیں آئے گی تو، کیونکہ وہ عربی میں ہے. پھر ایسے ہی جائیں گے اللہ کے پاس، اللہ بولیں گے اچھا یہ کیا کر کے آئے ہو تم، ایک میری کتاب تھی، پوری پوری دنیا کی تم نے ڈگریاں لے لی، ہر ڈگری لے لی اور میری کتاب نہیں پڑھی، اس کو صرف مردوں کو بخشنانے کے لیے رکھا ہوا، اس سے کوئی سبق نہیں لیا، اس کو سمجھا نہیں، کیا منہ دکھائیں گے ہم؟ سوچنے کی باتیں ہیں نا، ہم سوچتے نہیں، جو ہمیں کلچر میں جیتے ہیں، ہم کلچر کو فالو کر رہے ہیں، جہاں رہتے ہیں وہاں کے کلچر کو فالو کر رہے ہیں، ہمیں کوئی پتہ نہیں کہ ہم کیا کر رہے ہیں، دین میں یہ ہے بھی یا نہیں ہے. بہت سی چیزیں دین میں ہوتی نہیں ہیں، ہم وہ کر رہے ہوتے ہیں. ایسا ہے کہ نہیں ہے، بدعات کر رہے ہوتے ہیں نیکی کے نام پہ. تو جی حوض کوثر سے پانی کیسے ملے گا؟ فرشتے تو ہٹا دیں گے آپ کو. بے شک اپنے اوضاع کو آپ چمکاتے رہیں، فرشتوں نے آپ کو ہٹا دینا. صحیح ہے. تو ہم نیکسٹ جی لیسن پھر آگے کریں گے انشاءاللہ. اتنا کافی ہے ابھی. تھوڑے سے آپ یہ واحد جمع یاد کریں کہ مجتہدون مجتہدون، اس کو بار بار ریڈ کریں سبق کو. ابناء، صغار، جمع مکسر بن رہی ہے دونوں. مجتہدون، یہاں بھی مجتہدون. تو ہر چیز کی جمع ہوتی ہے، ضمائر کی بھی جمع ہوگی، اشارہ کی بھی جمع ہوگی، اسم موصول ہوتے ہیں نا، اللہ زی، اللہ زینا، ہے نا، ان کی بھی جی واحد جمع مذکر جی مؤنث ہوتی ہے، ضمائر کی بھی ہوتی ہے. اسی طرح آپ کا اسم کی بھی جمع ہوتی ہے، اسم کی بھی جمع ہوتی ہے. خالدن، خالدون، خالدین، پڑھا نہیں قرآن میں؟ خالدن سے جی کیا ہوتا ہے؟ خالدن واحد ہے. خالدون، اب اس کی جمع مکسر نہیں آتی. ایسا ہی ہے نا. تو قرآن مجید میں بھی تھوڑا سا، جب ایک جی آیت لوگ کو لے کے دیکھا کریں، ایک تھوڑی بڑی آیت لیں، اس میں سے دیکھیں آپ کو کتنا کتنا سمجھ میں آ گیا ہے. کیا آپ کو اسم کی پہچان ہو گئی ہے؟ کیا آپ کو ضمیر کی، اشارہ کی پہچان ہو گئی ہے؟ ٹھیک ہے. اسی طرح جمع مکسر کی اور جمع سالم کی پہچان ہو گئی ہے کہ یہ جمع مکسر ہے. آپ کو اتنا مزہ آئے گا نا قرآن پڑھنے میں. اللہ تعالیٰ نے ہمیں اسی طرح کہا ہے قرآن کو پڑھو. اور جب میں ایڈوانس لیول پہ پڑھا رہی ہوں تو میں اسی طرح سورۃ الفلق کا میں نے ڈالا تھا. اگر آپ لوگ کہتے ہیں تو میں بھی سورۃ الفلق ڈال دیتی ہوں، آپ کے لیے بھی ڈال دیتی ہوں. آپ کو پتہ چلے گا کہ آپ کو سورۃ الفلق آپ کتنے پڑھتے ہیں، لیکن آپ کو فلق کا معنی نہیں آتا. فلق کا کیا معنی ہوتا ہے؟ کون بتائے گا؟ آسمان. وہ فلک تو دوسرے والے کاف سے ہوتا ہے. آپ نے اردو والا فلک بول دیا نا، جی جی آپ نے یہ والا بول دیا. میں سورۃ الفلق کی بات کر رہی ہوں. فلق، قل اعوذ برب الفلق. فلق. میم میں بتاؤں؟ ہاں بتائیں. میم صبح شادی کے بعد جب پو پھٹتی ہے نا، جس سے اندھیرا ختم ہو کے اجالا ہوتا تو ہے، صبح ہی اس سے ہوتی ہے نا وہ، صبح ہی کہتے ہیں نا اس کو، برب الفلق، اندھیرے کو صبح کے پھاڑ کے. رب. ہاں. قل اعوذ، قل کہہ دیجئے، نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے کہا رہا ہے کہ 5 چیزوں کی پناہ مانگو، 5 چیزوں سے پناہ مانگو. 5 آیتیں ہیں اس کے اندر. قل، اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کہہ دیجئے، جب وہ بیمار ہوئے تھے تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو کہا گیا یہ دم پڑے اپنے اوپر. قل کہہ دیجئے، اعوذ برب، قل اعوذ برب الفلق، یہی ہے نا پہلی آیت. اعوذ برب الفلق، میں پناہ میں آتا ہوں
بی بی آ رہا ہے، بی جب آتا ہے تو جس کی پناہ میں آتے ہیں اس کے ساتھ بی لگاتے ہیں، تو ہم اللہ کی پناہ میں آ رہے ہیں۔ اعوذ برب الفلق، صبح کے رب، اللہ تعالیٰ ہمیشہ بڑی چیزوں کی قسم کھاتے ہیں۔ فلک، فا سے جو لفظ عربی میں شروع ہوتے ہیں سب میں پھاڑنے کا معنی ہوتا ہے، پھٹنے کا معنی ہوتا ہے۔ اللہ تعالیٰ کی ساری مخلوق جو ہے وہ پھٹ کر پیدا ہوئی ہے، کسی نہ کسی چیز کو پھاڑ کے پیدا ہوئی ہے۔ صبح بھی پھٹ کے نکلتی ہے اندھیرے میں سے، اندھیرے کو پھاڑتی ہے پھر نکلتی ہے۔ مرغی کا جب بچہ نکلتا ہے انڈے سے تو وہ بھی پھاڑ کے اس کو نکلتا ہے، ٹھیک ہے۔ اور کیا کیا چیزیں پھاڑ کے، پھول کھلتا ہے، پھول کو دیکھیں، پھول جو ہے کلی میں سے کلی کو پھاڑتا ہے پھر باہر نکلتا ہے، ایسے ہی ہے نا، بیج زمین کو پھاڑتا ہے تو باہر نکلتا ہے۔ ہر چیز اللہ کی ساری مخلوق، بچہ کیسے پیدا ہوتا ہے آپ دیکھیں، اور چیزیں کتنی ہیں، تو یہ پھاڑ کے نکلتی ہیں، ایک چیز پھٹتی ہے اس میں سے دوسری نکلتی ہے۔ تو ساری مخلوق جو ہے اس کے اوپر بھی فلک بولا جاتا ہے، برب الفلق، پوری مخلوق کے اوپر بھی فلک بولا جاتا ہے۔ اور جو آپ کو معنی دیا جاتا ہے فلک کا، فلک کا معنی تو پھاڑنا یا پھٹنا ہوتا ہے نا، تو وہاں سے آپ صبح مراد لیتے ہیں، صرف مراد لے رہے ہوتے ہیں صبح، اس کا مطلب صبح نہیں ہوتا، فلک کا مطلب صبح نہیں ہوتا، فلک کا مطلب مخلوق ہوتا ہے، اور ساری مخلوق پھٹ کے نکلی ہے۔ تو یہ جب عربی آپ پڑھیں گے نا، پھر اس کے بعد اگلی چیز کیا ہے، من شر ما خلق، ما خلقہ ہے وہ ماضی ہے، خلق پڑھتے ہیں ہم، ہوتا ہے وہ ماضی ہے، خلقہ ہوتا ہے فعل ہوتا ہے، جیسے ذہبہ ہوتا ہے۔ من کس کے لیے آ رہا ہے، من آ رہا ہے اس چیز کے لیے، پہلے تو اللہ تعالیٰ نے کہا کہ پناہ میں آنے کے لیے نا، اعوذ بی کہا گیا، اب آپ نے کس چیز سے پناہ لینی ہے، میں قسم کیا تھا مطلب اس کا، میں پناہ میں آتا ہوں رب کے، کون سے رب کی، جو کہ صبح صادق کا رب ہے، صبح کا رب ہے، وہی مطلب کرواتے ہیں آپ سے۔ پھر من شر ما خلق، تو من شرری میں کیا ہے، من جب آ جاتا ہے تو آپ اس، من الشیطان الرجیم، تو جس چیز سے پناہ لی جاتی ہے، مانگی جاتی ہے، جس چیز سے پناہ آیا جاتا ہے، پناہ میں آیا جاتا ہے، ایک تو اللہ کی پناہ ہے نا، آپ اس میں بھی لگا دیا، میں اللہ کی پناہ میں آتا ہوں، لیکن کس سے پناہ میں آتا ہوں، میں کس چیز کی شر سے پناہ مانگ رہا ہوں، من شرری، من الشیطانی، وہ من کے ساتھ یوز ہوتا ہے، آگے کیا ہے، من شرری، اعوذ باللہ، کیا ہے، کل اعوذ برب الفلق من شر ما خلق۔ ما خلق، اب ما جو ہے یہاں پہ اسم موصول ہے، آپ نے اسم موصول پڑھا ہوا ہے سب نے، میں نے پڑھایا ہے، اللہ جی پڑھا ہے، لیکن یہ بھی اسم موصول ہی ہوتا ہے، اور یہ دونوں مل کے کیا بنیں گے، یہ اس کا مضاف الیہ بنیں گے، کس کا، اس کا، شر کا، اس کے اوپر الف لام اور تنوین نہیں ہے، یہ مضاف ہے اور یہ مضاف الیہ ہے، یعنی جملہ اسم موصول اور صلہ مل کے کیا بن گئے، مضاف الیہ بن گئے۔ اب یہ مضاف اور مضاف الیہ مل کے کیا بن جائیں گے، مجرور بن جائیں گے۔ میرا وہ لیکچر ضرور سنیں، سب سنیں، آپ کو کم از کم میننگ کا تو پتہ چلے گا نا کہ غاسقین کا کیا مطلب ہے، خلق کا کیا مطلب ہے، شر کا کیا مطلب، شر تو اردو میں بولا جاتا ہے، شر کا الٹ کیا ہوتا ہے، یہ حرف جر ہے، من اور مجرور مل کے، جار مجرور مل کے کیا بن جائیں گے، مرکب جاری بن گئے۔ تو پہلی چیز جس سے پناہ مانگی گئی ہے وہ من شر ما خلق ہے، اس چیز سے جس پناہ مانگتا ہوں، یہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو الفاظ منہ میں ڈالے جا رہے ہیں ان کے، کہ ایسے آپ دعا اپنے اوپر ایسے دم کیجئے، من شر ما خلق، جو بھی اس نے پیدا کیا، یعنی کس نے پیدا کیا، اللہ نے ہی پیدا کیا نا، تو اس کی ہوا ضمیر اللہ کی طرف ہی جا رہی، جو ضمیر آیت کا بھی کام کر رہی ہے، ماں کی طرف بھی جا رہی، من شر ما خلق۔ اگلی آیت کیا ہے، اب ساری آیتیں من واو سے شر شروع ہوں گی، غاسق اب اذا ساری وقب، آیتیں واو سے شروع ہوں گی، اور من بھی آئے گا، ومن شر شر غاسق اذا ومن وقب، شر، وہی سب کچھ آ رہا ہے، شری بھی آ رہا ہے، لیکن غاسقن آ گیا، غاسقن کیا ہے، اسم الفاعل ہے، اب سب کو تو سمجھ نہیں آ رہی، لیکن جس کو آ رہی ہے وہ غاسقن اسم الفاعل ہے، غاسقن، ومن شر غاسقن اذا وقب، اذا کیا بنتا ہے، ظرف، اور وقبہ کیا ہے، فعل ہے، وہ اس کا مضاف الیہ بن جائے گا، فعل ماضی ہے،
تو یہ آپ کا مضاف اور مضاف الیہ بن کے اس کے متعلق ہو گیا، متعلق اس کے ہو گیا، ٹھیک ہے؟ جس کو سمجھ نہیں آ رہی مت ڈک لے، وہ صرف غاسقین کا مطلب پہ زور دے اور وقبہ کے مطلب پہ۔ کس کس کو غاسقین کا مطلب آتا ہے؟ شر کا تو آگے اس کا الٹ خیر ہوتا ہے، من کا مطلب سے ہوتا ہے، وہ کا مطلب اور ہوتا ہے، اتنا تو آپ لوگوں کو آتا ہے۔ شر کا الٹ ہوتا ہے خیر، تو شر کا مطلب کیا ہو گیا؟ یعنی شر، اردو میں بھی شر بولتے ہیں۔ غاسقین کیا ہوتا ہے؟ اذا وقبا، وقبا جب، اذا کا مطلب جب وہ چھا جائے، کیا چیز چھا جاتی ہے؟ رات کا اندھیرا کیسے چھا جائے؟ اندھیرا، رات کا اندھیرا چھا جائے، رات کے اندھیرے سے پناہ مانگی گئی ہے۔ مغرب کے بعد، کہتے ہیں کھانا پینا بھی مغرب کے اندھیرے کے بعد بند کر دو، سورج کے اٹھنے کے ساتھ کھانا شروع کرو اور سورج کے غروب ہونے تک کھانا کھاؤ بس، اور 2 میل کھاؤ، ایک اچھا ناشتہ اور ایک رات کا ڈنر، بیچ میں تھوڑا چونچ وونچ جو بھی کرنا ہے کر لو، لیکن کھانا نہ کھاؤ، وہ پانی پی لو، چائے پی لو، جو بھی کرنا ہے، لیکن وہ ایک ہمارے 12 گھنٹے روزے کی طرح ہوں گے۔ یہ جو ہمیں شوگریں ہو رہی ہیں نا اتنی زیادہ، یہ اسی وجہ سے ہو رہی ہیں کہ ہم نے 3 کھانے اپنے پر فرض کر لی ہیں، خواہ مخواہ دوپہر کو بھی پورا لنچ کر رہے ہیں، پھر رات کو بھی ڈنر کر رہے ہیں، پارٹیاں کر رہے ہیں، تو بیماریاں تو لگنی ہیں۔ اور ہماری فوڈ کیسی ہے؟ ساری بیکری پروڈکٹ، سموسے، پکوڑے، یہ کیا چیزیں ہیں؟ پکوڑے بھی کہتے ہیں اگر کھانے ہیں تو ان کو سرسوں کے تیل میں بنا کے کھائیں، اگر دوسرے تیل میں کھائیں گے تو وہ زہر بن جاتا ہے بیسن۔ ابھی پھر رمضان آنے والے، ٹوٹ پڑتے ہیں ہم کھانوں پہ، میدا ہمارا گرم ہوتا ہے، حرارت ہوتی ہے، سارا دن اس میں پانی نہیں جاتا، اور اوپر سے ہم ٹھنڈا ٹھنڈا شربت ڈال دیتے ہیں، ایک دم اس کا ٹمپریچر ہائی کرتے ہیں برف ڈال کے۔ روزہ چائے کے ساتھ کھولنا چاہیے، آہستہ آہستہ چیزوں کو شروع کریں، آہستہ آہستہ فروٹ چاٹ کھائیں، تھوڑی سارا چیزیں کھائیں، پکوڑے جا کے کھانے کے ساتھ کہیں کھائیں، کھانے ہیں بہت دل کر رہا ہے تو، ورنہ سیدھا سیدھا کھانا کھائیں۔ بہت سی چیزیں ہم نے اپنے اوپر فرض کر لی ہیں کہ یہ ہم نے کرنی ہی کرنی ہے، کیونکہ یہ ہمارا کلچر۔ دین میں کیا نقصان ہے، ہمارے جسم کو کیا نقصان ہے، وہ ہم نہیں دیکھتے۔ تو اندھیرے کا، غاسق ہوتا ہے اندھیرا، وقبہ کا مطلب ہے جب وہ چھا جائے۔ تو بچوں کو اندر کر لیتے ہیں نا مغرب کے بعد، بچوں کو کہتے ہیں اندر کر لو، اندر کر لو، خود بھی اندر ہو جاؤ، کیونکہ باہر ساری ابھی چیزیں اندھیرے میں نکلیں گی، وہ جو دن کو نہیں نکلتی، جو ہمارے لیے نقصان دہ انسانوں کے لیے۔ تو من شر غاسق اذا وقب، وقبہ ہے لیکن وقب پڑھتے ہیں کلکلا کر کے۔ اگلی آیت بھی بہت سے شروع ہو رہی ہے، ومن ومن شر حاسد اذا حسد، شرری آ رہا ہے، دیکھیں حاسد۔ اب حاسد کون ہوتا ہے؟ حاسد، غاسق، حاسد، دونوں لفظ ملتے جلتے ہیں۔ حاسد حسد کرنے والا، حسد کرنے والا۔ یہ ہے غصہ کا مطلب ہے چھا جانے والا، اندھیرا ہوتا ہے نا چھا جانا۔ حاسد، حسد جو ہوتا ہے نا وہ بہت بری چیز ہوتی ہے، لوگوں کا حسد، ایک آدمی کا حسد آپ سے جو ہے وہ آپ کو بہت زیادہ نقصان پہنچا سکتا ہے۔ نظر بھی حاسد کی لگتی ہے، دوسرے بندے کی نہیں لگتی، تو بہت بری چیز ہے۔ لیکن یہ حسد ہے، ایک ہوتا ہے رشک، وہ حسد نہیں ہوتا۔ مثلا آپ لوگ سوچتے ہیں کہ ہمیں بھی اسی طرح عربی آ جائے جس طرح یہ پڑھا رہی ہیں، ہم بھی ایک دن یہ پڑھانے والے، تو یہ رشک ہے، یہ حسد نہیں ہے مجھ سے، یا کہ بہت اچھی تلاوت کری کوئی لڑکی تو آپ نے سنی اور آپ نے کہا اچھا کاش مجھے بھی یہ آ جائے، تو یہ رشک ہوتا ہے، یہ جائز ہے اسلام میں، حسد جائز نہیں ہے۔ وَمِن شَرِّ حَاسِدٍ إِذَا حَسَدَ، یہ بھی فعل ماضی ہے، حسدہ، جیسے آپ کا ذہب آیا، تینوں پہ زبر آ رہی۔ اگلا کیا ہے؟ وہ بھی بہت سے آ رہا ہے، وَمِن شَرِّ غَاسِقٍ إِذَا وَقَبَ وَمِن شَرِّ حَاسِدٍ إِذَا حَسَدَ۔ آگے کیا ہے؟ آخری آیت کیا ہے؟ پوری تو نہیں ہوئی، ابھی ایک اور رہتی ہے۔ من شر النفاثات في العقد، ابھی وَمِن شَرِّ، ابھی اسم بھی شر ہے، اب نفاساتی جو ہے یہ مؤنث آ رہا ہے، الف تا کے ساتھ جو اسم بنتا ہے نا، مسلمات اور اس طرح کے، وہ کیا ہوتے ہیں؟ وہ آپ کے مؤنث ہوتے ہیں۔ وَمِن شَرِّ النفاسات فی العقد، عقد ہوتا ہے عقد سے گرا،
गिरा, जैसे निकाह की वो इंडियन लोग जब अपने निकाह पढ़ते हैं तो वो गिरा बांधते हैं, दुपट्टे, मर्द का दुपट्टा औरत का दुपट्टा बांधते हैं, वो अकद होती है। हम भी उसको अकद निकाह कहते हैं। हम उस तरह गिरा तो नहीं बांधते, लेकिन हम अंगूठी वगैरह तो पहनाते ही है ना। तो मिन शर्री, शर्रिन नफासाती, नफसाती होती है फूंक मारने वाली, फूंक मारने वाली किसमें, गिराओं में। तो जितनी भी जादूगरनियां होती हैं या औरतें जादू करती हैं, ज्यादा औरतें जादू करती हैं, वो क्या करती हैं, वो गिठाने लगाती हैं और उनके ऊपर फूंके मारती हैं, पढ़ पढ़ के फूंके मारती हैं। तो उससे भी, तो मिन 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 सारा देखें आ रहा है। वमिन शर्रिन नफासाती फिल उकद, उकद अकद से है, गिरा। तो वो हाँ, फिल उकद, उकदा, ये उकद जो है ये इस समय, वमिन शर्रिन नफासाती फिल उकद दी है ये, अलिफ लाम आ रहा है और नीचे जेर आएगी, फिल फी की वजह से फिल उकादी हो जाएगी, हम उसको उकादी पढ़ देते हैं। आगे के आखिरी आयत क्या है, वमिन शर्रि नफ्फासाती फिल उकद वमिन शर्रि हासिदिन भी हो शरीर गया, हासिदिन इज़ा गासिदिन, हसद आखिरी, जी। आखिरी ये आयत सारी क्या है, हो गई जी। सारी हो गई। वमिन अब शर्रि ये तीन हासिदिन इज़ा, तीन वाव के साथ आए हैं आपके ये, और इन सब के साथ मिन भी आया, मिन इस वाले के साथ भी आया है, इसके साथ भी, लेकिन इसके साथ वाव नहीं आया। तो अब ये सारे क्या हो जाएंगे, ये सारे अतफ हो जाएंगे इसके ऊपर, पिछले वाले के ऊपर। सारा यहाँ भी मिन आ रहा है, यहाँ भी शरी आ रहा है, देखें यहाँ पे वही सारी चीजें आ रही हैं। तो ये सारे पीछे वाले पे अतफ हो जाएंगे। ठीक है, फिर ये सब मिल के मातूफ लय और मातूफ मिल के क्या बन जाएंगे, ये पिछला जो फेल था आपका आउजू, उसका मुतालिक बन जाएगा टू, और मुतालिक वन आपने पहले पढ़ लिया, कुल आउजू बिरब्बिल फलक जो था पहले, पहला वाला उसका था। तो पहला मुतल्लिक और ये दूसरा मुतल्लिक मिल के आउजू के साथ क्या बन जाएंगे, आउजू का क्या बन जाएंगे, दोनों मुतल्लिक से मिलके ये सब मकूल कॉल बन जाएगा कुल का। अब जिसको समझ आ रही है वही करे, जिसको नहीं आ रही है वो, मेरे पास एडवांस लेवल के मुझे लगता है 2 स्टूडेंट हैं, तो मैं उनके लिए बता रही हूँ। कुल, कुल का ये क्या बन जाएगा, पूरी सूरत क्या बन जाएगी, मकूल कॉल बन जाएगी। यानी नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को कहा जा रहा है कि आप कहिए, क्या क्या कहिए, आऊज़ु बिरब्बिल फलक मिन शर्रि मा खलक व मिन शर्रि गासिकिन इज़ा वक़ब व मिन शर्रि नफ्फासाति फिल उक़द। शायद मैं बीच में एक आयत भूल गई हूँ, वन शर्रि हासिदिन इज़ा हसद, ये आखिरी वाली है। व मिन शर्रि, ये आखिरी वाली है ना, नफ्फासाति जो उस पहले आता है, आई थिंक। जी सर। सूरा जो शुरू जी होती है ना जी वो जी आप। हसद, हसद पे शुरू खत्म होती है। तो वो हमने जी थोड़ा जी आगे पीछे कर लिया, भर वो सब में आ रही है। तो सारा कुल का क्या बन जाएगा, मकूलुल कौल। यानी ये नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से बुलवाया जा रहा है, ये पूरी सूरा बुलवाई जा रही है, कहिए आप कहिए, क्या कहिए। ये 5 आयतें हैं, तो ये इनका मीनिंग ही नहीं आएगा तो हमारे दम का क्या फायदा होना है। तो कम से कम ये सूरा, आखिरी 2 सूरा जो नमाज में पढ़ते हैं, उनका तो तर्जुमा सही करके आना चाहिए, नहीं सिर्फ तर्जुमा तो आना चाहिए ना। ठीक है ना। तो फलक का क्या मीनिंग है, फलक का मानी सुबह है, यहाँ पे सुबह किया गया कुरान में, सुबह सादिक या सुबह, सुबह। लेकिन उसका मतलब क्या है, अल्लाह ताला की पूरी मखलूक, मतलब क्या है मखलूक, क्योंकि हर चीज फाड़ के निकल रही है, किसी न किसी चीज को फाड़ के बाहर निकलती है। अल्लाह ताला की सारी मखलूक ऐसी है। ठीक है, चलिए, ओके, टाइम हो गया। सुभान सुभान अल्लाहि व बिहम्दी, सुभानक सुभान अल्लाहुम्मा व अल्लाह, बिहम्दिक, सुभान अशहदु अल्लाह, अल्ला अल्हम्दुलिल्लाह, इलाहा इल्ला अंत, ला इलाहा अस्तगफिरुका व इल्लल्लाह, अतूबु अंत इलैक। नस्तगफिरुक। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। वालेकुम अस्सलाम व वालेकुम जुड़े रहिए जज़ाकुमुल्लाह। क्लास से। देखिए, मेरा काम एडवांस लोगों को पढ़ाना है, मैं बार बार आपको बताती हूँ, ये काम तो कोई भी कर सकता है ना, मेरी स्टूडेंट भी आके कर सकती है। मैं सिर्फ इसलिए पढ़ा रही हूँ, मैं आपके शौक को देखते हुए पढ़ा रही हूँ। जब तक आपका शौक बरकरार है मैं पढ़ाती रहूंगी। अगर आप में प्यास ही नहीं तो पानी कैसे पिलाऊंगी, आपको भूख ही नहीं है तो खाना कैसे खिलाऊंगी, बताएं। ठूस तो नहीं सकती ना, मैं जबरदस्ती तो नहीं कर सकती ना। तो आप अपने अंदर तड़प लेके आए, प्यास लेके आए कि हमने ये चीज सीखनी है। अगर मेरे जैसा बंदा सीख सकता है ना, अल्लाह ताला उसको सिखा सकता है, तो वो सबको सिखा सकता है,
صرف آپ یہ فوبیا ختم کریں گے، یہ عربی ہے، یہ ہمیں نہیں آئے گی، کبھی نہیں آئے گی. یہ سب لفظ قرآن میں آتے ہیں. ضعیف بھی آتا ہے، ضعیفی ابراہیم. تو ابراہیم کے آئے تھے نا، گیسٹ آئے تھے نا، اس کے بارے میں اللہ تعالیٰ نے فرمایا. اور وہ گیسٹ کون تھے؟ وہ فرشتے تھے، عذاب کے فرشتے آئے تھے قوم لوط کو تباہ کرنے کے لیے. لیکن وہ پہلے ابراہیم علیہ السلام کے پاس آئے، ان کو خوشخبری سنائی آ کے بیٹے کی. کون سے بیٹے کی خوشخبری دی تھی انہوں نے؟ 2 بیٹے تھے نا ابراہیم اسحاق علیہ علیہ السلام، اسحاق اسحاق علیہ علیہ السلام. اسحاق، اسماعیل جن علیہ کی السلام. اس اس کا بیوی میں حضرت سے جو اسحاق علیہ السلام. بیوی بوڑھی ہو چکی تھی، جو بانج تھی. باقی حضرت اسحاق علیہ السلام. اسحاق علیہ السلام. اسماعیل علیہ السلام تو ویسے ہی پیدا ہو چکے تھے، وہ تو ہاجرہ سے تھے نا. اور پتہ ہے آپ کو بی بی ہاجرہ کہاں سے تھی؟ بی بی ہاجرہ مصر سے تھی، مصر سے، ایجپٹ سے تھی. اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے جو بیٹے ابراہیم پیدا ہوئے تھے، جن کا نام انہوں نے ابراہیم رکھا تھا، وہ ان کی بیوی ماریا قبطیہ سے پیدا ہوئی تھی. اور یہ ماریا قبطیہ بھی جو تھی، یہ بھی کیا تھی؟ مصر سے تھی. ٹھیک ہے. تو ہاجرہ جو تھی وہ بھی مصر سے تھی، ان کو گفٹ میں ملی تھی ابراہیم علیہ السلام کو. بلکہ گفٹ میں کس کو ملی تھی؟ ابراہیم علیہ السلام کو نہیں ملی تھی. ان کی جو دوسری وائف تھی نا، ہاں، ایک تو ہاجرہ ہے نا جو گفٹ میں خود ملی تھی، اور ایک جو دوسری سارہ تھی، یہ دو حضرت سارا. سارہ. سارہ کو گفٹ میں ملی تھی. سارہ کو گفٹ میں کسی بادشاہ نے دی تھی. تو انہوں نے کہا کہ یہ ہمارے ساتھ بالکل ینگ لڑکی ہے، اور یہ اس کو ہم ینگ ہو یا دوسری ہو، نامیرم تو ہے نا، ہم اس کو ساتھ اس طرح نہیں رکھ سکتے، تو مجھے اس سے شادی کرنی ہوگی. تو ابراہیم علیہ السلام نے پھر، یہ ہجرت کر کے جا رہے تھے کسی دوسرے ملک میں، لوط علیہ السلام، ان کے چچا زاد بھائی ابراہیم علیہ السلام اور سارہ. سارہ جو تھی یہ لوط علیہ السلام کی بہن تھی. سب آپ کو پتہ ہے، میں ویسے ہی بتایا جا رہا ہوں. اب یہ جو ہیں جب جا رہے تھے تو رستے میں ایک بستی پڑی، وہاں پہ انہوں نے قیام کیا، تو وہاں سے ان کو گفٹ ملا. کون ملی؟ لونڈی ہاجرہ ملی. وہاں پہ لونڈی تھی وہ. تو پھر انہوں نے نکاح کر لیا، اور اسماعیل علیہ السلام پہلے پیدا ہوئے. اور وہ جو ہاجرہ تھی ان کا تعلق ایجپٹ سے تھا. ٹھیک ہے. جی. تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا جب بیٹا، سب سے آخری بیٹا جو پیدا ہوا ابراہیم، اس کا نام رکھا تھا، وہ بھی فوت ہو گیا تھا. تو مردوں میں سے کسی کے باپ نہیں ہے. نبی صلی اللہ علیہ وسلم مردوں میں سے کسی کے باپ نہیں ہے. عورتوں میں سے باپ ہیں وہ، لیکن مردوں میں سے کسی کے باپ نہیں ہے ابراہیم علیہ السلام، سوری، نبی صلی اللہ علیہ وسلم. ٹھیک ہے. تو یہ بات ہے. تو اب آپ نے کیا کرنا ہے، یہ پھر ان کو وہاں سے، وہ جو مصری بیوی تھی نا نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی، ماریا قبطیہ، ان کے بیٹے سے ابراہیم پیدا ہوئے تھے، اور یہ آخری بیٹے تھے. اور یہ تقریباً 1.25 سال 2.5 سال اتنا کچھ جی کے پھر فوت ہوئے تھے. تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو بہت دکھ تھا ان کا، کیونکہ یہ کافی بڑے ہو کے فوت ہوئے تھے. 2 بیٹے اور بھی فوت ہوئے تھے، ایک قاسم تھے اور ایک عبداللہ تھے، وہ بھی فوت، لیکن وہ جلدی فوت ہو گئے تھے. وہ خدیجہ کے ہی وطن سے تھے. لیکن یہ والے جو تھے، یہ ماریا قبطیہ، یہ بالکل آخری عمر میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو ملے تھے، لیکن یہ بھی فوت ہو گئے. اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم پھر آنسو لوگوں نے دیکھے تھے ان کی آنکھوں میں، حالانکہ ان کو پتا تھا یہ اللہ کی رضا ہے اور سب راضی رہنا ہے، لیکن پھر بھی تکلیف تو ہوتی ہے نا. تو آنسو تو نکلتے ہیں نا، اولاد ہے، اتنا بڑا بچہ ہو کے بیٹا. اس لیے تو پھر انہوں نے کہا تھا کہ یہ سورہ بھی نازل ہوئی تھی نا، سورہ کوثر نازل ہوئی تھی، جب انہوں نے کہا تھا اس کی تو سارے بیٹے مر گئے ہیں، تو اس کو تو کوئی پوچھنے والا نہیں ہوگا. لیکن دیکھیں نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا نام ہر وقت دنیا میں کہیں نہ کہیں گونج رہا ہے، اذان کی صورت میں، درود کی صورت میں. کتنی اللہ نے ان کو عزت دی. اچھا، ایک بات جو میں یہاں پہ چھوٹی سی اور بتا دیتی ہوں، آپ لوگوں کے لیے ضروری بھی ہے. نبی صلی اللہ علیہ وسلم خاتم النبیین ہیں. ٹھیک ہے نا. جی. آپ پر نبوت ختم ہوئی ہے، نبی صلی اللہ علیہ وسلم پر. آپ پر رسالت ختم نہیں ہوئی. میں نے کیا کہا ہے؟ نبوت ختم ہوئی ہے. اللہ تعالیٰ نے خاتم النبیین کہا ہے. انبیاء کوئی نہیں آئیں گے ابھی، لیکن نبی صلی اللہ علیہ وسلم رسول بھی تو تھے نا. نبی بھی تھے اور رسول بھی تھے. دونوں میں کیا فرق ہوتا ہے نبی اور رسول میں؟ نبی کو کتاب نہیں دی جاتی، رسول کو کتاب دی جاتی ہے.
نبی کی حفاظت کا اللہ نے ذمہ نہیں لیا، رسول کبھی اس کو کوئی رسول کو ٹچ بھی نہیں کر سکتا، اس کی حفاظت کا ذمہ اللہ نے لیا ہے۔ دو فرق ہو گئے، نبی کے پاس کتاب نہیں ہوتی، ٹھیک ہے، نبی کے پاس کتاب نہیں آتی، رسول کے پاس جتنے بھی رسول آئے سب کے اوپر کتابیں آئیں، اچھا یا صحیفے آئے ہیں، ٹھیک ہے۔ اس کے بعد نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی رسالت ختم نہیں ہوئی، نبوت ختم ہو گئی، ان کی رسالت آنے والی یعنی قیامت تک چلے گی، وہ آخری رسول تھے نا، ان کے بعد کوئی رسول نہیں آنے والا، ٹھیک ہے، نبی بھی نہیں آنے والا، رسول، لیکن ان کی جو رسالت ہے نا جسے ہم لے کے چل رہے ہیں ہم آگے، وہ قیامت تک چلتی رہے گی، کیونکہ اب امت مسلمہ کا کام ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی رسالت کو لے کے آگے چلیں، تو وہ رسالت بند نہیں ہوئی، وہ ہونی بھی نہیں چاہیے، وہ اینڈ تک قیامت تک رہے گی۔ اللہ تعالیٰ کچھ بھی ہو جائے 100 لوگ ایسے ہوں گے جو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی رسالت کو لے کے آگے چلیں گے، ٹھیک ہے، میری بات سمجھ آئی ہے؟ رسول اور نبوت میں سے نبوت ختم ہو گیا، کوئی نبی نہیں آئے گا، اس پہ پورا ٹھوک کے آپ بولیں گے کوئی نبی نہیں آئے گا، کوئی کہتا ہے اپنے آپ کو تو وہ کذاب ہے، لیکن نبی صلی اللہ علیہ وسلم رسول تھے، ان کی رسالت چلے گی چلے گی چلے گی قیامت تک۔ بات سمجھ آ گئی؟ یہ بہت امپورٹنٹ نقطہ تھا جو میں نے آپ لوگوں کو بتایا، کہ اس سے غلط فہمیاں پیدا ہوتی ہیں پھر آگے، جی تو رسالت چلتی باجی رہے یہ گی، جو حضرت نبوت عیسیٰ ختم علیہ ہوگا۔ السلام آئیں گے؟ ہاں وہ تو پہلے آ چکے ہیں نا، اگر آپ کا ایمان ہے جی کہ جی وہ آئیں گے تو وہ آئیں گے، اور وہ تو پہلے سے ہے نا، ٹھیک ہے، لیکن وہ بھی کیا ہوں گے، وہ تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی رسالت کو آگے لے کے چلیں گے نا، وہ بھی اسی نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی جی جی امت میں ہی آئیں گے نا، ابھی وہ ان کی تھوڑی امت ہوگی کوئی کہ وہ آ گئے تب ان کی اپنی کوئی امت ہوگی، ایسے نہیں ہوگا، وہ اسی کو فالو کریں گے نبی صلی اللہ علیہ وسلم۔ اب جو بھی دنیا میں آنے والا ہے یا آ چکا ہے اسے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی رسالت کو ہی فالو کرنا ہے۔ یہ اچھا سوال تھا، آپ نے اپنے ذہن سے نکالا، سمجھ گئے میری بات میں کیا کہہ رہی ہوں؟ وہ آپ کے امتی بن کے آئیں گے، نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے امتی بن کے آئیں گے، جی بات یہ بات آپ نے سنی ہوئی ہے نا، تو پھر رسالت کہاں سے آ جی گئی؟ جی امام تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم ہی ہے، جی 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 وہی شریعت وہی چلے گی نا آخر شریعت وہی زمانے میں۔ چلے گی، سب کچھ وہی چلے گا، رسالت وہی چلے گی، اسی کو لے کے آگے جتنا بھی وہ زندہ رہیں گے، پھر اپنی طبعی موت پہ مریں گے، دنیا سے جائیں گے، ابھی تو وہ پورے کے پورے اٹھائے گئے ہیں نا، پورے کے پورے جسم اور روح کے ساتھ لیکن ان کو باجی یہ جو سوال ہے کہ یہ تین جب موقع ہوں گے تو اس کے بعد پھر توبہ قبول نہیں ہوگی لوگوں کی، اب اس میں سے نہیں ایک نہیں، وہ یہ ہے کہ سورج جب مغرب سے دجال نکلے کا گا، ظہور ہوگا، دعوت الارض ہے، وہ کچھ 2 3 چیزیں ہیں جس کے بعد تین ہے سورج نا، اور مغرب۔ اس میں باجی دجال کا بھی تو آتا ہے نا کہ جی اب دجال ظاہر ہو جائے گا، تو وہ دجال کا تو حضرت عیسیٰ علیہ السلام نے قتل کرنا ہے، تو پھر جب حضرت عیسیٰ علیہ السلام رہیں گے تو پھر وہی لوگ جو پہلے سے اسلام پہ تھے وہی ہوں گے بس ان کے پھر۔ جو مومنین تھے ان کو لے کے یہ پہاڑوں پہ چلے جائیں گے نا، جی یہ اتنا فتنہ ہو جائے گا دنیا میں کہ ان کو لے کے پہاڑوں پہ چلے جائیں گے، چھپ جائیں گے پہاڑوں میں جا کے، امام مہدی کا بھی تو ذکر ہے، جی ٹھیک ہے نا، تو یہ ساری چیزیں ہیں، تو جتنا دین نے بتایا اسی پہ رہیں، اس سے زیادہ میں نہ جائیں، جتنا ہمیں بتا دیا گیا نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی ضرورت۔ اب کئی لوگ کہتے ہیں کہ موسیٰ علیہ السلام عیسیٰ علیہ السلام نہیں آئیں گے، لیکن نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی اتنی احادیث ہیں، اتنی ہیں متواتر کہ وہ آئیں گے، اور قرآن نے تو نہیں بتایا کہ وہ آئیں گے، قرآن نے تو نہیں بتایا، قرآن تو بتایا کہ ہم نے ان کو اٹھا لیا ہے، صحیح ہے، لیکن اب نبی صلی اللہ علیہ وسلم جی کتنی کہ وہ آئیں گے اور وہ آ کے دجال کو قتل کریں گے، جو بھی ہوگا وہ سارے حالات ہیں نا، تو یہ تو پھر خاص اس ٹاپک پہ جائیں گے، وہ کتاب پڑھیں گے قیامت کے بعد، قیامت سے پہلے وہ جو کتابیں ہوتی ہیں ان میں پھر ساری چیزیں لکھی ہوتی ہیں، اوتھینٹک کتابیں جو صحیح احادیث پر۔ اوکے، فی امان اللہ، سبحانک اللہم و بحمدک، اشہد ان لا الہ الا انت، استغفرک و اتوب الیک۔ السلام علیکم و رحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ وعلیکم السلام ورحمۃ وعلیکم تو یہ السلام چیزیں بھی ورحمۃ جاننا اللہ ضروری ہیں، ٹھیک ہے، وبرکاتہ۔ اوکے، اللہ حافظ، اللہ حافظ، السلام علیکم، فی امان اللہ۔ فی امان۔